ونشر الرياح برحمته ووسد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى آخر يوم الدين. اب اس سے پہلے کہ موضوع پر ہماری گفتگو کا آغاز آپ حضرات کی گزشتہ ہفتے کی اس زحمت کا بھی اندازہ جو جگہ کی تنگی اور مسلسل ڈیڑھ گھنٹے کی نشست کی وجہ آپ حضرات کو پیش آ گئی، لیکن منتظمین کرام کا حکم اس لیے پھر لیکن اسی درخواست کے ساتھ کہ اگر ممکن ہو، کیونکہ بہرحال ڈیڑھ گھنٹے کی نشست ہے اور آپ ہی حضرات کو بیٹھنا اگر ممکن ہو اور گنجائش ہو تو آپ حضرات تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیں، کی ہماری امیر المومنین کی ہستی زندگی اور اس دور کے حالات اور واقعات کے بارے میں کہ جس دور میں مولا کائنات نے اپنی زندگی کو گزارا. اب تاریخی تسلسل کے ساتھ اگر ہم اس دور کو انتہائی مختصر سے مختصر الفاظ میں بھی بیان کرنا چاہیں تو اندازہ یہ لگایا گیا ہے کہ کسی طرح سے بھی ممکن نہیں ہے کہ 70 منٹ کی 2 یا 3 نشستیں اس موضوع کا حق ادا کر سکیں. کچھ مومنین کی ایک تجویز آئی ہے، لیکن وہ بھی قابل قبول نہیں ہے کہ اس وقت کو بڑھا کر 2 یا 2.5 گھنٹے کر دیا جائے. کچھ مومنین کی یہ تجویز آئی ہے کہ ہر معصوم کے اوپر بجائے ایک تقریر کے 5 تقاریر کا سلسلہ قائم کیا جائے، لیکن فی الحال موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ بھی ممکن نہیں. لیکن کیونکہ اصل اہمیت اس دور خلافت کے بارے میں ہے کہ جو حضرت ابو بکر صدیق سے شروع ہو کر یزید ابن معاویہ کے دور تک چلے گا، اور یہ دور ایسا ہے کہ 3 معصوموں کی زندگی میں انتہائی تفصیل کے ساتھ آ سکتا کہ امام حسن اور امام حسین کے بارے میں بھی اسی تاریخی دور کو بیان کرنا ضروری، اور اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمارے یہاں ایک فقرہ موجود ہے روایتوں جو معصوم کی زبان سے نکلا کہ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ حسین میدان کربلا میں شہید کیے گئے، یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی، اور یہ خود امام کی زبان سے اس مسئلے کو حل کیا گیا کہ بعض روایتوں میں یہ ہے کہ امام کی شہادت جمعے کے دن ہوئی، جبکہ جناب زینب کے ایک خطبے میں امام حسین کی شہادت کا دن پیر کا دن بیان کیا گیا. تو جب معصوم سے سوال کیا گیا تھا کہ ابن رسول اللہ یہ بیعت ہوا شہادت امام کے سلسلے میں 2 دن کیسے کہ جمعہ بھی آپ ہی بتا رہے ہیں اور پیر کا دن بھی آپ ہی کے خاندان سے آیا، تو امام نے اس وقت یہی تشریح کی کہ عاشور کا دن جمعہ کا دن تھا جس دن امام حسین ظاہری طور پر شہید ہوئے، لیکن حقیقت میں قتل الحسین فی الصحیفہ، حسین کو صحیفے میں قتل کر دیا گیا تھا کہ جہاں پر خلافت کو اہل بیت سے چھین کر غیر اہل کے حوالے دیا گیا تھا، اور روز صحیفہ پیر کا دن تھا جس دن پیغمبر اسلام کی وفات ہوئی تھی، تو حقیقت میں حسین کی شہادت پیر کے دن ہوئی اور ظاہری اعتبار سے جمعے کے دن ہوئی. تو اب ہمارے پاس ایک یہ موقع ہے کہ ہم امام حسن اور امام حسین کے سلسلے کی 4 تقاریر میں بھی اس تاریخی پس منظر کو انتہائی تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہوئے چلیں، لیکن تاریخ پر آنے سے پہلے اس مقام سے گفتگو کا آغاز کہ جہاں گزشتہ تقریر میں گفتگو کا سلسلہ منقطع ہوا تھا. ہماری گفتگو امیر المومنین کی ذات کے بارے اس حوالے سے ہو رہی تھی کہ تمام تر مسلمان اپنے تمام عقیدے اور عمل کے لیے ممنون احسان ہیں مولا کائنات کے، اس اعتبار سے کہ عقائد جتنے مسلمانوں میں عقائد موجود ہیں ان سب کی بنیاد جن ہستیوں نے رکھی ہے وہ سب کے سب کسی نہ کسی طور سے مولا کے شاگرد ہیں، اور جتنی فقہ مسلمانوں میں موجود ہیں وہ تمام کی تمام کسی نہ کسی طریقے سے امیر المومنین تک جا کر ختم ہوتی ہیں. تو جتنے بھی عقیدے اور عمل کے حامل مسلمان
وہ سب کے سب محتاج اور ممنون ہیں کسی نہ کسی طریقے سے امیر المومنین کی. اور امیر المومنین کا یہ احسان جو اسلام اور مسلمانوں پر ہے, در حقیقت اس کا سلسلہ اس سے بھی پہلے سے چلتا ہے. حضرت ابو طالب کا تذکرہ ہو چکا تھا, حضرت فاطمہ بنت اسد, کہ حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد جی کے احسانات کے سلسلے کو مولا کائنات نے آگے بڑھایا تھا. حضرت ابو طالب کے بارے میں ہماری گفتگو ٹوٹی پھوٹی بری بھلی جیسی بھی ہو سکی تھی اس محدود وقت میں وہ ہم بیان کر چکے ہیں. آج گفتگو کا تھوڑا ابتدائی وقت جناب فاطمہ بنت اسد کے سلسلے میں, کہ جناب فاطمہ بنت اسد کہ جن کے والد جناب فاطمہ بنت اسد کے والد اسد ہوتے ہیں, حضرت ابو طالب اور جناب فاطمہ بنت اسد دونوں کا رشتہ بہت ہی قریبی رشتہ ہے. اور اس اعتبار سے کہ حضرت ابو طالب کے دادا اور فاطمہ بنت اسد کے دادا ایک ہی ہستی ہیں, یعنی حضرت ہاشم. حضرت ہاشم کی نسل سے جناب فاطمہ کا بھی تعلق ہے اور جناب ابو طالب کا بھی. حضرت ابو طالب جناب ہاشم کے پوتے ہیں اور فاطمہ بنت اسد حضرت ہاشم کی نواسی ہیں. اس طریقے سے خاندان بنی ہاشم کی یہ دونوں ہستیاں حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد ایک گھر میں جمع. فاطمہ بنت اسد کی 7 اولادوں کے نام تاریخ میں موجود ہیں, 4 لڑکے اور 3 لڑکیاں. 4 لڑکے, پہلے کا نام طالب, دوسرے کا نام عقیل, تیسرے کا نام جعفر طیار اور چوتھے کا نام حضرت علی. اور ان چاروں بھائیوں میں 10-10 سال کی عمر کا فرق ہے. حضرت طالب 10 سال بڑے ہیں اپنے دوسرے بھائی حضرت عقیل. حضرت عقیل 10 سال بڑے ہیں اپنے تیسرے بھائی جعفر طیار سے. اور جعفر طیار 10 سال بڑے ہیں اپنے چوتھے بھائی حضرت علی سے. اور 3 لڑکیاں جن کا نام ریتا, جمانہ اور ام ہانی کتابوں میں لکھا ہوا. اس تفصیل کے بتانے کا مقصد غلط فہمی کو دور کرنا کہ بہت سے لوگوں کی زبان پر اور بہت سی کتابوں میں جملہ نظر آتا ہے کہ امیر المومنین پہلے ہاشمی ہیں, یعنی امیر المومنین پہلی ہستی ہیں کہ جن کے باپ اور جن کی ماں دونوں ہاشمی ہیں. لیکن یہ غلط فہمی ہے اور یہ غلطی ہے تاریخ کا مطالعہ صحیح طور پر نہ کرنے کی وجہ سے. در حقیقت امیر المومنین سے پہلے 6 اولادیں فاطمہ بنت اسد کی اور ہو چکی تھی اور وہ 6 کی 6 اولادیں ہاشمی تھی. اس لیے کہ ہر ایک کے والد حضرت ابو طالب تھے اور ہر ایک کے والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد. اب کیونکہ ہمارا موضوع ہے گفتگو مولا کائنات کی ذات, اس لیے ہم جناب فاطمہ بنت اسد پر تفصیل سے گفتگو کرنے سے اپنے آپ کو خاطر پاتے ہیں. بہرحال جناب فاطمہ بنت اسد کا احسان وہ احسان ہے کہ جسے پیغمبر اسلام نے تسلیم کیا. اور روایتوں میں یہ لکھا کہ جب کھجوریں پک کر اور توڑ کر درختوں سے توڑ کر گھروں میں لائی جاتی تو جناب فاطمہ بنت اسد سب سے پہلے اپنے بھتیجے پیغمبر اسلام کے لیے یتیم عبداللہ کے لیے بہترین کھجوروں کو چھانٹ چھانٹ کے رکھ لیا کرتی تھی. اور وہ وقت جب ان کے دوسرے بیٹے کھیل کود کے لیے گھر سے باہر جاتے تو اس وقت دوسرے بیٹوں کی غیر موجودگی میں پیغمبر اسلام کو یہ تحفہ اور ہدیہ دیا کرتی تھی. اور روایت یہ ہے کہ پیغمبر اسلام کو سب سے زیادہ دلی سکون اور چین فاطمہ بنت اسد کے گھر میں ملا کرتا تھا. اسی لیے پیغمبر کی روایت جو طبقات ابن سعد میں ہے وہ یہ ہے کہ جب مکے کے المناک دنوں میں کہ جب مکے کا ذرہ ذرہ میرا دشمن تھا, میں دوپہر کے آرام کے لیے ہمیشہ فاطمہ بنت اسد کے گھر میں چلا جاتا تھا. اس لیے کہ فاطمہ بنت اسد مجھ پر اپنے بچوں سے زیادہ مہربانی کیا کرتی تھی اور میں فاطمہ بنت اسد کے احسان کو ہمیشہ یاد رکھوں گا. جناب فاطمہ بنت اسد پیغمبر اسلام کی ہجرت کے کچھ دنوں کے بعد امیر المومنین کے ساتھ مدینہ تشریف لے آئیں. مدینہ تشریف لانے کے 3 یا 4 سال تک جناب فاطمہ بنت اسد زندہ رہی اور اس کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو گئی. جناب فاطمہ بنت اسد کی ایک بڑی خدمت ہمیں 2 ہجری میں نظر آتی ہے کہ جب جنگ بدر ہوئی تھی تو جناب فاطمہ بنت اسد زخمیوں کو پانی پلانے پر اور زخمیوں کی مرہم پٹی پر معمور کی گئی تھی اور جناب فاطمہ بنت اسد نے اس وقت میدان جہاد میں نکل کر حصہ لیا تھا. 2 ہجری میں جناب سیدہ کے گھر میں آ جانے کے بعد اب اس گھر میں ساس اور بہو کا رشتہ وجود میں آ گیا تھا. اور کیونکہ ہم سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم جناب فاطمہ بنت اسد کے بارے میں بہت تفصیلی گفتگو نہ کریں, کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرا موضوع رہ جائے, اس لیے مختصراً ہم اتنا بتاتے ہیں کہ توقعات ابن سعد
کی روایت یہ ہے کہ جب جناب سیدہ فاطمہ بنت اسد کے گھر میں بہو کی حیثیت سے داخل ہوئی تو اتنا مقدس گھرانہ وہاں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ساس اور بہو میں کوئی تنازع آ یا کوئی خلفشار ہو، لیکن اس کے باوجود مولا کائنات نے اپنے گھر کے لیے نہیں بلکہ امت کے دوسرے گھروں کے لیے ایک خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اور اس کے اندر جناب فاطمہ بنت اسد یعنی اپنی ماں کے حوالے کچھ ذمہ داریاں دی تھیں اور جناب سیدہ اپنی بیوی کے حوالے کچھ ذمہ داریاں دی تھیں، جن کا خلاصہ اگر وقت ملا تو کسی مقام پر تفصیل سے ہم بیان کریں گے، جن کا خلاصہ کچھ اس طریقے سے تھا کہ گھر کے جتنے کام کاج ہیں، چکی کو چلانا، گھر کے اندر جھاڑو دینا، کھانا پکانا، یہ سب کا سب امیر المومنین نے اپنی زوجہ جناب سیدہ کے حوالے کر دیا تھا، اور گھر کے باہر کے جو کام اور کاج تھے، شادی بیاہ میں جانا، رشتے داروں کے تعلقات کو قائم کرنا، تقریبات میں حاضر ہونا، کسی کے پرسے کو جانا، یہ ساری ذمہ داری جناب فاطمہ بنت اسد کے حوالے کر دی تھی، اور اس طریقے سے کہ گھر کے کاموں میں اب یہ جملے سننے سے پہلے ذہن میں یہ خیال رہے کہ جناب فاطمہ بنت اسد اور جناب سیدہ کو کچھ نہیں بتایا جا رہا، باقی امت کی عورتوں کو بتایا جا رہا، تو ذمہ داری اس طرح تقسیم کی گئی کہ گھر کے باہر رشتے داروں سے کس طرح تعلقات رکھے جائیں، کس جگہ شادی میں جایا جائے، کہاں نہ جایا جائے، یہ ساری ذمہ داری فاطمہ بنت اسد کی ہے، تو بہو اس معاملے میں ساس کے حکم کے اوپر عمل کرے، اور گھر کے اندر کیا پکے، کس طرح سے پکے، کس طرح گھر کا انتظام کیا جائے، گھر کے اندر کے جتنے معاملات ہیں یہ ساری ذمہ داری بہو کی ہے، اور اس کے اندر ساس کو دخل دینے کا اختیار نہیں، یہ تقسیم کار ہوئی تھی اس گھر کے اندر، اور جو بھی کسی ہنگامے کا سوال پیدا نہیں ہوتا، لیکن اس تقسیم کار کے نتیجے کے اندر جس گھر کے اندر اس پر عمل کیا جائے وہاں سے بھی ہر قسم کے ہنگامے کا امکان ختم ہو جاتا۔ تو جناب فاطمہ بنت اسد ساس اور بہو کے رشتے کو انتہائی خوش اسلوبی سے نبھا کے لے گئی، اور جناب فاطمہ بنت اسد کے انتقال پر پیغمبر اسلام کی جو حالت ہوئی اس سے آپ سب واقف ہیں کہ پیغمبر اسلام نے اپنا کرتا انہیں کفن کے لیے دیا، اور پیغمبر اسلام نے بذات خود ان کی قبر کے اندر ایک مرتبہ لیٹے، اور لیٹنے کے بعد یہ حکم دیا کہ فاطمہ بنت اسد کی میت کو لایا جائے۔ اب ذرا غور کریں، ایک امام کی ماں ہے، بلکہ ایک امام کی نہیں 12 اماموں کی ماں ہے فاطمہ بنت اسد، کیا فاطمہ بنت اسد کا مقام اور مرتبہ ہے؟ لیکن وہ روایت آپ نے بھی سنی ہوگی کہ جناب فاطمہ بنت اسد کو جب پیغمبر اسلام نے اپنا کرتا کفن کے طور پر دیا، اور اصحاب رسول نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، آپ نے پہلی مرتبہ کسی کے اوپر یہ عنایت کی ہے، آخر اس کا سبب کیا ہے؟ تو جواب پیغمبر اسلام نے یہی دیا تھا کہ ایک مرتبہ میں اپنی چچی کے پاس بیٹھا تھا، روز قیامت کا تذکرہ آ گیا کہ روز قیامت سب بغیر لباس کے محشور ہوں گے، تو میری چچی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور وہ کہنے لگی کہ میں روز قیامت کی اس رسوائی کا سامنا نہیں کر سکتی، تو میں نے اپنی چچی سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو اس رسوائی سے بچاؤں گا، اس لیے آج میں نے اپنا پیراہن دیا، اس لیے کہ پیغمبر کا لباس کبھی زمین کے اندر گل نہیں سکتا، سڑ نہیں سکتا، اور اسی لباس کے ساتھ وہ روز قیامت محشور ہوں گی۔ لیکن اس سے زیادہ دوسری اہم ترین بات کہ جب پیغمبر اسلام امیر المومنین کی والدہ کی قبر کے اندر تشریف لے گئے، تھوڑی دیر تک لیٹے رہے، اور پھر باہر نکل کر آئے، تو کسی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ آج آپ اس طرح قبر کے اندر تشریف لے گئے، آرام کرتے رہے، اس کا سبب کیا تھا؟ تو پیغمبر اسلام کا جواب بھی سنیے، فاطمہ بنت اسد کے مرتبے کو ذہن میں رکھیے کہ 12 معصوموں کی ماں ہے، کیا مقام، کیا مرتبہ فاطمہ بنت اسد کا؟ لیکن روایت کے جملے یہی ہیں کہ پیغمبر اسلام نے جواب دیا کہ جب ایک دن میں نے اپنی چچی کے سامنے فشار قبر کا تذکرہ کیا تو میری چچی گھبرا گئی، میری چچی خوف زدہ ہو گئی، 12 معصوموں کی ماں قبر کا نام سن کر گھبرا رہی ہے اور خوف زدہ ہو رہی ہے، اور مومن آج یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں فشار قبر سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ ہماری بخشش کو مولا آ جائیں گے۔ ذرا غور کریں کہ مولا ہماری بخشش کو جلدی آئیں گے یا اپنی ماں فاطمہ بنت اسد کی بخشش کو جلدی جائیں گے، لیکن اس کے باوجود فاطمہ بنت اسد کی یہ حالت اپنے بیٹے کے مرتبے سے واقف ہے، لیکن اس کے باوجود یہ حالت کہ ایک مرتبہ فاطمہ بنت اسد گھبرا گئی، رونے لگی، پیغمبر اسلام کہہ رہے کہ میری چچی رونے لگی اور روتے روتے مجھ سے کہنے لگی کہ میرے بیٹے میں اس مصیبت کو برداشت نہیں کر سکتی، تو میں نے اپنی چچی سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو فشار قبر سے بچاؤں، اس لیے میں اس قبر کے اندر لیٹا تاکہ جس زمین کے اوپر میرا جسم پہنچ جائے گا اب اس قبر کے اندر لیٹنے والے کو فشار قبر کا عذاب نہیں ملے گا۔ تو فاطمہ بنت اسد کے لیے تو اطمینان کرنے کا کتنا بہترین موقع تھا کہ جس کا امام کا، جس کا بیٹا کائنات کا مولا ہے،
جس کا بیٹا ہر گناہگار کی شفاعت کر سکتا ہے اس ماں پہ عذاب آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن فاطمہ بنت اسد نے یہ بتا دیا کہ وہاں رشتہ داری خرابت داری نہیں چلتی, وہاں پہ عمل چلتا ہے. اسی لیے فاطمہ بنت اسد تک بیچارے قبر سے گھبرا رہی ہیں. اور فاطمہ بنت اسد کا کیا کہنا, خود امیر المومنین کے بارے میں روایت یہ ہے کہ مولائے کائنات کی قبر کا نام سنتے ہیں ایک مرتبہ گھبرا اٹھتے ہیں. ابو دردائے انصاری نقل کرتے ہیں کہ ایک دن ہم چند دوست بیٹھے ہوئے تھے, اور جب ہم چند دوست بیٹھے تھے تو تذکرہ یہ ہو رہا تھا کہ سب سے بڑا عابد کون ہے, سب سے بڑا زاہد کون ہے. میں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اے میرے ساتھیوں, میں تمہیں بتاتا ہوں کہ سب سے بڑا زاہد اور عابد کون ہے. اے میرے ساتھیوں, مجھے یاد ہے ایک مرتبہ رات کا وقت تھا, صبح کی نماز کا وقت قریب آتا جا رہا تھا, رات گزرتی جا رہی تھی. میں کسی کام سے مسجد کی طرف سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ مسجد کے اندر تاریکی کی حالت میں ایک چراغ کو جلائے ہوئے میرے مولا بیٹھے ہوئے ہیں, اور میرے مولا اس تاریکی کے اندر چراغ کو جلا کر خالی نہیں بیٹھے ہیں بلکہ ہاتھوں کو پھیلا ہوئے ہیں اور بارگاہ الہی کے اندر گڑگڑا کر دعائیں اور مناجات میں مشغول ہیں. میں نے سنا اپنے مولا کو یہ جملے زبان سے نکالتے ہوئے کہ الہی خدا بندہ, کتنی مصیبتیں ایسی ہیں کہ جو میری طرف آ رہی تھی لیکن تو نے اپنی رحمت سے انہیں مجھ سے دور کر دیا, اور خدا بندہ کتنے گناہ ایسے ہیں جس میں میں مشغول ہو جاتا لیکن تیرے کرم کی وجہ سے میں ان گناہوں سے بچ گیا. اب معصوم کا کلام سنیے, خدا بندہ میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی کو تیری نافرمانی میں گزارا, اور خدا بندہ میں یہ اعتراف کرتا ہوں کہ میرا نام اعمال گناہوں سے بھرا ہوا ہے, لیکن خدا بندہ میں تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہتا ہوں اور تیری رضا اور خوشی کے علاوہ مجھے اور کوئی چیز مطلوب نہیں. ابو درداء انصاری کہتے ہیں کہ یہ کہنے کے بعد میرے مولا کھڑے ہو گئے, دو رکعت نماز پڑھی, نماز کو ختم کیا, ایک مرتبہ پھر آنکھوں میں آنسو آ گئے, ہاتھوں کو پھیلایا اور کہنے لگے کہ خدا بندہ جب میں تیری بخشش کو اور رحمت کو دیکھتا ہوں تو اپنے گناہ انتہائی معمولی اور حقیر نظر آنے لگتے ہیں, لیکن خدا بندہ جب میں تیری پکڑ کو, تیرے محافظے کو, تیرے حساب و کتاب کو دیکھتا ہوں تو مجھے اپنے گناہ انتہائی بڑے بڑے اور انتہائی کبیر نظر آنے لگتے ہیں. اور یہ کہنے کے بعد ابو درداء انصاری ناقل ہے کہ میں نے دیکھا ایک مرتبہ امام نے اپنی ریش مبارک کو اپنے ہاتھوں میں پکڑا, آسمان کی طرف نگاہ کی اور کہنے لگے کہ خدا بندہ میں نے آسمانی کتابوں میں پڑھا ہے کہ تو ہر گناہ گار کو پکڑے گا. اب امام کا جملہ سنے, تو ہر گناہ گار کو پکڑے گا, اور بھائی ہو اس شخص کی حالت پر جسے تو پکڑے, اس لیے کہ جو تیری گرفت میں آ جائے نہ اس کا خاندان اسے بچا سکتا ہے, نہ اس کا قبیلہ اسے بچا سکتا ہے, نہ کوئی اور اسے بچا سکتا ہے. چاروں طرف سے اس کے اوپر مصیبتیں ہی مصیبتیں ہوں گی. اور اس کے بعد ابو درداء یہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ امام نے ایک مرتبہ اپنے رخسار کو اپنے ہاتھوں سے پیٹنا شروع کیا اور کہنے لگے کہ خدا بندہ آپ اس آگ سے جو کلیجی اور گردے کو جلا کر رکھ دے گی, اور خدا بندہ تو مجھے پناہ میں رکھ اور بچا اس آگ سے کہ جو چہرے کو جھلسا دے گی. اور یہ کہنے کے بعد ایک مرتبہ میرے مولا زمین کے اوپر گر پڑے. جب میں نے اپنے مولا کو زمین پر گرتے ہوئے دیکھا گھبرا کے میں آگے بڑھا, قریب پہنچا مولا کے ہاتھ پیروں کو دیکھا تو بالکل اکڑ چکے تھے. میں گھبرا کے گھر کی طرف چلا تاکہ جناب سیدہ کو امیر المومنین کی وفات کی خبر دوں. ایک مرتبہ میں گھر کے قریب پہنچا تو میں نے وہاں بھی یہی منظر دیکھا کہ رات کی تاریکی ہے, سردی انتہائی شدید ہے, لیکن گھر میں سے مسلسل جناب سیدہ کی مناجات اور رونے کی آواز آ رہی. میں نے دروازے پر دستک دی, جناب سیدہ نے سوال کیا کون ہے, میں نے اپنا تعارف کرایا. جناب سیدہ پوچھتی ہیں کس لیے آیا ہے, میں نے کہا کہ سیدہ عالم آپ کے شوہر کا انتقال ہو گیا مسجد نبوی میں, اور ابھی میں اس حالت میں چھوڑ کے آ رہا ہوں کہ تمام ہاتھ پیر اکڑ چکے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ ایک مرتبہ اندر سے آواز آئی جناب سیدہ کی کہ اے ابو درداء انصاری, گھبرانے کی بات نہیں ہے, میں تو روزانہ اسی قسم کے مناظر دیکھتی رہتی ہوں, تیرا مولا ابھی دنیا سے گیا نہیں ہے, وہ اپنی عبادت میں مصروف ہے. میں واپس مسجد کے اندر آیا, مولا کو اسی حالت میں پایا, نماز صبح کا وقت قریب آ رہا تھا, میں نے جلدی جلدی پانی چھڑک کر مولا کے چہرے پر پانی چھڑک کر مولا کو میں ہوش کی حالت میں لایا. مولا ہوش کی حالت میں آئے اور ہوش میں آتے ہی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے. میں نے مولا کو روتے دیکھا, ایک مرتبہ میری آنکھوں سے بھی آنسو نکلنے لگے. تو مولا کائنات کے اب جملے سنے, کہنے لگے کہ اے ابو درداء انصاری, تو مجھے دیکھ کے روتا ہے اور حیرت کرتا ہے,
لیکن کیا تجھے نہیں پتا کہ ایک دن مجھے بھی حساب اور کتاب کے لیے خدا کے سامنے جانا پڑے گا؟ وہ دن انتہائی سخت دن ہوگا جب چاروں طرف سے ملائکہ خلاص اور دوزخ کے شعلے مجھے گھیرے ہوں گے اور ایک عظیم چھپار و پہاڑ کے سامنے اپنے ذرے ذرے کا حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ یہ ہمارے مولا کی عبادت ہے، یہ ہمارے مولا کا خوف و خوف خدا ہے۔ مقصد ہرگز یہ نہیں کہ مولا اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہے، گناہوں کا اعتراف تو وہ کرے کہ جس نے گناہ کیا ہو، لیکن جو ابتدا سے انتہا تک پاک اور پاکیزہ طاہر و طیب ہو اور جسے قرآن نے جتا ارقم تطہیرہ کی صنعت عطا کی ہو، اس کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ گناہ کرے ناممکن ہے۔ لیکن یاد رکھیے کہ توبہ کی ایک قسم یہ بتائی گئی ہے کہ انسان گناہ کر کے توبہ کرے، افضل ترین عبادت، اور اس سے بھی افضل یہ کہ انسان گناہ نہ کرے اور پھر بھی توبہ کرے، پھر بھی خدا کی بارگاہ میں روتا رہے اور تڑپتا رہے۔ یہ در حقیقت ہماری عبرت و ہدایت کے لیے کہ میں کائنات کا مولا، میں کائنات کا مشکل کشا، مجھے کیا ضرورت ہے عبادت کی یا خوف خدا کی؟ جنت میرے لیے، جہنم میرے دشمنوں کے لیے، لیکن میں بھی ایک لمحے کے لیے خدا کی طرف سے توجہ کو نہیں ہٹا رہا، میں ایک لمحے کے لیے خدا کی عبادت سے غافل نہیں ہو رہا۔ تو میرے ماننے والوں کو کیا ہو گیا ہے کہ سہارے پر اتنے اطمینان کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں اور دنیا کے اندر غارت ہو گئے، دنیا کے اندر منفرد ہو گئے؟ مولا کائنات کے بارے میں تو آپ نے سنا ہوگا، انتہائی معروف یہ واقعہ ہے کہ جب مولا کائنات کے ایک صحابی معاویہ کے پاس جاتے ہیں، اور کون معاویہ؟ یہ جو ہماری گفتگو تھوڑی دیر کے بعد آگے بڑھے گی تو آپ معلوم ہوگا کہ کون معاویہ۔ اس معاویہ کے پاس جاتے ہیں کہ جس کی زندگی کا مقصد کیا تھا، بغض علی، اور روایت طلبی نے اپنی تحقیق کی ہے اور اپنی تحقیق کے نتیجے میں کہا ہے کہ ہر جمعے کو مملکت اسلامیہ کے 70,000 ممبروں سے علی اور اولاد علی پر لعنت بھیجی جاتی تھی اسی معاویہ کے حکم سے۔ اسی معاویہ کے سامنے جب مولا کے ساتھی گئے اور اس نے ایک مرتبہ مولا کے ساتھی سے کہا کہ مولا کے فضائل بیان کرو، تو جیسا کہ ہم اکثر کہا کرتے ہیں کہ ہمارا مطمع نظر یہ ہے، ہماری تھنکنگ یہ ہے، ہمارا نقطۂ نظر یہ ہے کہ غیروں کو اگر شیعہ کرنا ہے تو ان کے سامنے خیبر کے واقعات پیش کرو، ان کے سامنے خندق کے واقعات پیش کرو، ان کے سامنے بدر و احد کے واقعات پیش کرو، وہ جلدی سے مسلمان اور مومن بن جائیں گے، یہ ہمارا نقطۂ نظر ہے۔ لیکن مولا کے قریبی ساتھیوں کا نقطۂ نظر یہ نہیں ہے، ان کے نزدیک اگر غیر شیعہ کے سامنے علی کی فضیلت بیان کرنا ہے تو تلوار چلانے والوں کا تذکرہ نہ کرنا، وہ سمجھیں گے کہ علی بھی قیصر و کسریٰ کی طرح کے کوئی بادشاہ ہوں گے، ان کے سامنے تذکرہ کرو تو علی کے خوف خدا کا تذکرہ کرو۔ اور اس جان کے پاس تذکرہ کیا علی کی عبادت کا جو آپ نے بار بار علماء کی زبان سے سنا ہوگا کہ یا معاویہ، زرار مولا کے ساتھی دربار شام میں ایک مرتبہ اعلان حق کر رہے، یہ کہتے ہوئے کہ یا معاویہ، تو نے مجھ سے میرے مولا کی فضیلت دریافت کی ہے، تو میں نے دیکھا، انی رأیتو، میں نے دیکھا، کیا دیکھا؟ کہ فقط لیل ارقا لیلہ وغارت نجومہ، میں نے دیکھا کہ رات کی تاریکی چھا چکی ہے اور ستارے خاموش ہو چکے ہیں، اور اس حالت میں دیکھا اپنے مولا کو کہ ہوا قائم فی محرابہ قابض علی لحیتہ یتململ تململ السلیم یبکی بکاء الحزین ویقول آہ آہ۔ میں نے اپنے مولا کو دیکھا کہ رات کی تاریکی میں محراب عبادت میں کھڑے ہیں، اپنی ریش مبارک کو پکڑے ہوئے ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی مولا کی عبادت کی تعریف کرنے والا نہیں، وہ مولا کے جس سے ماننے والے یہ سمجھ رہے کہ ہمیں عبادت کی ضرورت نہیں، وہ یہ بتا رہا کہ ہم مولا ہو کر اپنے آپ کو عبادت سے بے نیاز نہیں سمجھتے، تو تم ہمارے پیچھے چلتے ہوئے کیسے یہ سمجھ رہے ہو کہ عبادت سے بے نیاز ہو؟ امام ہمارے امام ہے، اور امام کا مطلب آگے چلنے والا، اگر ہم امام کے پیچھے چل رہے ہیں حقیقتا تو یاد رکھیے اب جہاں امام جائیں گے یقیناً ہم بھی وہیں پہنچ جائیں گے، اور اگر ہم امام کے پیچھے نہیں چل رہے تو امام کا رخ ادھر ہوگا اور ہم ادھر پہنچ چکے ہوں گے۔ تو آپ ذرا دیکھیں کہ امام کا رخ کس طرف ہے، تو زرار کہہ رہے کہ میں نے دیکھا رات کی تاریکی ہے، مولا اپنی ریش مبارک کو ہاتھوں میں تھامے ہوئے ہیں، یتململ تململ السلیم ویبکی بکاء الحزین، میرے مولا اس طرح تڑپ رہے جس طرح سانپ کا کاٹا تڑپا کرتا، اور اس طرح رو رہے جس طرح وہ عورت روتی جس کے جوان بیٹے کا انتقال ہو جائے، وہ یقول آہ آہ، اور میرے مولا بار بار کہہ رہے کہ آہ آہ،
فعیش کا قصیر و عمل کا قصیر و ادر کا یسیر. اے دنیا تو میرے پاس آئی ہے غرہ غیری دوسرے کے پاس جا علی کو دھوکا مت دے. وقت طلقت کی طلاقہ میں تجھے تین طلاقیں دے چکا ہوں اور ایسی طلاقیں کہ لا رجعت فی کے جس کے اندر دوبارہ رجوع کی گنجائش نہیں. تو میرے پاس آئی ہے فعیش کا قصیر. میں جانتا ہوں تیرا ایش و آرام بہت ہی مختصر ہوتا ہے. ابھی آرام کا مزہ ختم نہیں ہوا کہ انسان قبر کی تاریکی میں پہنچ جاتا ہے. وہ ادروں کا جسیر اور تیری بڑی سے بڑی نعمت چند لمحوں کی ہوتی ہے, 50 سال 60 سال 70 سال اس سے زیادہ نہیں. وہ عملوں کا قلیل اور تجھ میں امیدیں باندھنے والے دنیا کے سب سے بیوقوف انسان ہے, اس لیے کہ تو کسی کی امیدوں کو پورا نہیں کرتی. آہ من قلت ذات و طول سفر و بود طریق و خشونت المسجد و عظیم المورد. علی تڑپتے جا رہے اور کہتے جا رہے کہ آہ میرے پاس سامان سفر بہت کم ہے, خدا کے سامنے حساب و کتاب دینا ہے. علی کہہ رہے کہ کیا عبادت پیش کروں, میرے پاس سامان سفر نہیں ہے, قلت ساتھ سامان سفر بہت کم ہے, اور حالت یہ ہے کہ تو نے سفر بہت دور جانا ہے, اس دنیا سے اس دنیا میں جانا ہے, لاکھوں سال کا فاصلہ طے کر کے جانا ہے, اور یہ بھی نہیں کہ ایئر کنڈیشن گاڑی کے ڈبے میں بیٹھ کر. نہیں خشونت المسجد, مجھے جانا ہے کیسے تکیے پر سر رکھ کر کے جس سے زیادہ تنگ جس سے زیادہ کھردرا جس سے زیادہ سخت تکیہ کوئی نہیں بنایا گیا, یعنی قبر کی مٹی میں بیٹھ کر مجھے یہاں سے قیامت تک کا فاصلہ طے کرنا ہے. اور یہ بھی نہیں کہ میدان قیامت میں پہنچے تو لوگ پھولوں کے ہار لے کر ریسیو کرنے کو آئے ہوں. نہیں عظیم المعارض بڑے جبار و قہار و متکبر و عادل و حکیم کے سامنے حساب و کتاب دینا ہے, ایک ایک ذرے کا حساب و کتاب دینا پڑے گا. یہ میرے مولا کی حالت, یہ میرے مولا کا خوف خدا. تو علی کے ماننے والے ذرا تو یہ سوچیں کہ ہم کس طریقے سے یہ توقع کرتے ہیں کہ علی کو امام بھی مانتے ہیں. علی کا سفر تو اس طرف ہے کہ جہاں عبادت ہی عبادت ہے, جہاں خوف خدا ہی خوف خدا ہے, جہاں صرف آنکھوں سے آنسو ہیں, جہاں صرف قبر کا تذکرہ ہے. اب اگر ہم علی کے پیچھے چل رہے تو خود بخود ہمیں عبادت کو حاصل کر لینا چاہیے, خوف خدا کو حاصل کر لینا چاہیے, آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں کو حاصل کر لینا چاہیے, اور انسان کسی چیز کو حاصل نہیں کرنا چاہتا. یہی سبب ہے کہ آج بھی علی کے مخالف ہیں اور اس دور میں بھی علی کے مخالف موجود تھے جو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے کہ رسول علی کو بازوؤں میں بیان کر کے پیش کر رہے اور یہ کہہ کر پیش کر رہے کہ اللہ امہ من والا ہو فقد والا, خدا بندہ من والا کا جو اس سے محبت رکھے تو اس سے محبت رکھ اور جو اس سے دشمنی رکھے تو اس سے دشمنی رکھ. آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں لیکن تسلیم کرنے سے انکار کر رہے, کانوں سے روایتوں پہ روایتیں سن رہے ہیں لیکن دل ان کا اعتقاد کرنے سے اور دل ان کا یقین کرنے سے انکار کر رہا ہے. اور یہ تاریخ اسلامی کا سب سے زیادہ المناک واقعہ ہے کہ پیغمبر کے صحابی پیغمبر کی صحبت کے تربیت یافتہ پیغمبر کے پاس اٹھے بیٹھے ہوئے اور وہی صحابی بعد وفات پیغمبر سب سے پہلے کھڑے ہو کر مولا کائنات کی مخالفت پر کمر بستہ ہوتے ہیں. تاریخ کا انتہائی نازک موضوع ہے, ہمیں اصحاب رسول کی عظمت اصحاب رسول کے مقام کا خیال بھی کرنا لیکن تاریخی حقائق کو بھی بیان کرنا, اس لیے کہ دین ہم تک انہی اصحاب کے ذریعے پہنچا ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے اور اسلام کے بیچ میں جو اصحاب کڑی ہیں کوئی کڑی غلط تو نہیں, اس لیے کہ اگر وہ رشتہ و تعلق غلط ہوا تو ہم تک غلط دین پہنچے گا. اس لیے باطل ناپاستہ ہم مجبور ہیں تاریخی حقائق پر سے پردہ اٹھانے پر, لیکن اسی ایک اعلان کے ساتھ کہ جو ہمارا مسلسل اعلان ہے کہ ہم صرف اپنی عبادت گاہ کے اندر اپنی نجیس اور نجی نجیس کے اندر ایک ہی جیسا عقیدہ رکھنے والوں کے سامنے ان کے عقیدے کو بیان کر رہے ہیں, اور اس یقین کے ساتھ کہ ایک ایک لفظ کو دوسروں کی کتابوں سے بھی دکھایا جا سکتا ہے, لیکن ہمارا خطاب اس وقت اپنے مسلمان بھائیوں سے نہیں ہے. ان کا عقیدہ انہیں مبارک ہو, ہم ان کے عقیدے پر انہیں مبارکباد دیتے ہیں, کوئی اعتراض نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہم اپنے عقیدے کو اپنے ساتھیوں کے سامنے بیان کرنا چاہتے ہیں جس میں نہ کوئی قانون مداخلت کر سکتا ہے, نہ کوئی اخلاقی اصول مداخلت کر سکتا ہے, اور نہ شریعت مداخلت کرتی ہے, بلکہ شریعت کو اجازت دیتی ہے کہ عیسائی اور یہودی بھی اگر اپنی عبادت گاہ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں تو انہیں اپنے مذہب کے مطابق
عمل کرنے کا یہاں تک کہ شراب تک پینے کا اختیار ہے. تو اسی شریعت کے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے کہ ہر ایک اپنی حدود کے اندر اپنے عقیدے کو بیان کرنے پر آزاد ہے, ہم باطل ناپاستہ تاریخ کے اس انتہائی دردناک موضوع کے اوپر گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کہ اسے بیان کرنے کو دل نہیں چاہتا, لیکن اگر حقائق سامنے نہ آئے تو نہ اپنے ائمہ کی محنتوں کا نتیجہ ہمارے سامنے آئے گا, نہ ہمیں یہ پتا چلے گا کہ جو قادیانی حضرات کا اعتراض ہے کہ یہ شیعوں کے معصوموں نے, شیعوں کے اماموں نے کیا ہے تو کیا کیا ہے, تمام زندگی یا گھر میں بیٹھے رہے یا قید خانے کے اندر رہے, ذرا سے بھی کوئی خدمت تو مسلمانوں کے نہ کر سکے, تو یہ اعتراض کی سمجھ میں نہیں آ سکتا اس کا جواب جب تک کہ آپ کے سامنے وہ حالات نہ ہو اور وہ مقصد نہ ہو کہ جس کے تحت ائمہ نے اپنی توجہ حکومت سے ہٹا کر علم کی طرف لگا دی تھی. یہ بڑا یوں کہنے کو تو بڑی اچھی اور جذباتی چیز ہے کہ علم سب سے افضل ہے, علم کو پھیلانا چاہیے, علم کو نشر کرنا چاہیے, لیکن کیا اسی ایک مقصد کے تحت ہمارے جہادہ محکومین نے مصیبتیں برداشت کی, اور اگر اسی مقصد کے تحت برداشت کی تو اس کی اتنی اہمیت کیوں. بس یہیں سے اب ہماری گفتگو کا سلسلہ شروع ہو رہا. ایک بات جسے تمام مسلمانوں نے تسلیم کیا, ہر مسلمان اس حقیقت کو مانتا کہ پیغمبر اسلام کے دور میں منافقین تھے اور پیغمبر کے دور کے بعد بھی منافقین موجود رہے تھے. ہم شیعوں پر ایک اعتراض سالوں سے کیا جا رہا اور وہ یہ کہ ہم اصحاب رسول کے مخالف ہیں. یہ ایک ایسا عجیب و غریب اعتراض ہے کہ جس کے جواب میں شیعہ بھی یا تو دفاع کرنے لگتے ہیں اور یا منافقین کا تذکرہ چھیڑ دیتے ہیں, لیکن ایک بات کو پورے یقین کے ساتھ جو ہمارے تمام علماء نے اپنی کتابوں میں لکھی ہے آپ کے سامنے پیش کیا جائے کہ جو یہ اعتراض آپ کے سامنے کرتا ہے اگر آپ ذرا کا بھی تاریخ کا علم رکھتے ہیں تو اسے ایسا جواب دے سکتے ہیں کہ پھر اسے بولنے کی ضرورت نہ ہو. دیکھیے مسئلہ صرف اتنا ہے کہ اصحاب رسول کو ہم مانتے ہیں یا دوسرے مانتے ہیں, تو یاد رکھیے کہ ہم بھی کچھ اصحاب رسول کو برا کہتے ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں. اس لیے برا کہتے ہیں کہ حکم اسلامی یہ ہے کہ ظالم کے خلاف ہو جاؤ, مظلوم کا ساتھ دو, اور دوسرے ہمارے بھائی کے جو اپنے آپ کو بظاہر اصحاب رسول کا بڑا طرفدار بناتے ہیں وہ بھی در حقیقت اصحاب رسول کو برا کہتے ہیں. بس فرق یہ ہے کہ ہم محدود جماعت کو برا کہتے ہیں کہ 100-200 برے ہوں گے باقی ہزاروں صحیح ہوں گے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ 100-200 صحیح تھے اور ہزاروں غلط تھے. اب ہم کو یہی دیکھنا ہے کہ عقلی اعتبار سے کس کی بات صحیح ہو سکتی ہے. وہ دلیل یہ لاتے ہیں کہ پیغمبر کی تربیت پائے ہوئے اصحاب غلطی کریں, بھلا کہ کیسے ممکن ہے, اب یہ ممکن ہو یا ممکن نہ ہو اس پہ قطع نظر. امیر المومنین کو خلافت نہ دی گئی اور خلافت کو چھینا گیا, اور خلافت کو چھینتے ہی حضرت ابو بکر نے سب سے پہلا کام کیا کیا, تمام تاریخوں کا متفقہ جملہ, اور اس لیے اس کو لکھا گیا کہ اسے حضرت ابو بکر کا سب سے بڑا کارنامہ قرار دیا جاتا ہے. وہ کیا کارنامہ ہے؟ وہ کارنامہ یہ ہے کہ جو منکرین زکات تھے, وہ گروہ تھے جنہوں نے حضرت ابو بکر کو زکات دینے سے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ زکات رسول اور وصی رسول کا حق ہے, ہم صحیح خلیفہ رسول کو زکات دیں گے, آپ کو خلیفہ رسول تسلیم نہیں کرتے اس لیے زکات بھی نہیں دے سکتے. تو سب سے پہلا کارنامہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ عرب میں لوگ مرتد ہو گئے تھے, زکات دینے سے انکار کر دیا تھا, جھوٹے نبیوں کی بات میں آ گئے تھے. چنانچہ پیغمبر کے دور میں اسلام لانے والے اصحاب کی ایک بڑی تعداد مرتد ہو گئی تھی. حضرت ابو بکر صدیق نے سب سے بڑا کارنامہ اس کی انجام دیا کہ مدینہ اس وقت انتہائی خطرے میں تھا, اس کے باوجود انہوں نے مدینے کی فوجوں کو نکالا, مرتدین کے اوپر حملے کے ارادے سے بھیجا, اور جب لوگوں نے منع کیا اور کہا کہ اپنی جان بچانے کی فکر بھی کریں تو جواب یہی دیا کہ نہیں, کیونکہ پیغمبر خدا آخری وقت میں اسامہ کے لشکر کو بھیجوا رہے تھے, اس لیے میں بھی سنت پیغمبر کا اتباع کروں گا چاہے میری جان جاتی رہے. اور ایک کتاب میں تو یہ فکرہ ہے کہ چاہے مجھے یہ آوارہ اور پاگل کتے میرے جسم کو نوچ نوچ کر کھا جائیں, لیکن میں حکم پیغمبر کی مخالفت نہیں کر سکتا. یہ دوسروں کا جو ڈرامہ ہے وہ ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اب اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے پیچھے حقیقت صرف اتنی ہے کہ مدینے کے اندر امیر المومنین اور مدینے کے اندر حضرت ابو بکر صدیق اور مدینے کے اندر اصحاب رسول ہیں, جن کے دو گروہ بن چکے ہیں, ایک گروہ امیر المومنین کے فیور میں ہے اور ایک ان کے اگینسٹ, ایک مولا کے حامیوں میں ہے اور ایک مولا کے مخالفوں میں,
اور مولا کے حامیوں میں حضرت ابو سفیان جیسی ہستی بھی آ کر شامل حال ہو گئی تھی، لیکن یہ ابھی گفتگو بڑھے تھے تو بات سامنے آئے تھی۔ تو اب کہا یہ جاتا کہ مدینے کے مومنوں نے منع کیا، حضرت ابو بکر صدیق نے بھیجا، اور ہر تاریخ اسلام میں یہاں تک کہ جو کورس میں داخل ہے اس میں بھی یہ جملہ موجود ہے کہ بعد وفات پیغمبر تمام عرب مرتد ہو گیا تھا، چنانچہ ان کی گوشت ماری کرنا یہ سب سے بڑا کارنامہ حضرت ابو بکر صدیق کا ہے۔ اور اب ذرا غور کہ تمام عرب میں کون لوگ تھے؟ صحابی رسول تھے، اس لیے کہ آخری حج میں 120,000 سے زیادہ کی تعداد بتائی جاتی، مدینے کی آبادی زیادہ سے زیادہ 10,000-12,000، باقی سارے کون سے 100,000 سے زیادہ، یہ مدینے کے باہر جتنے صحابی رسول تھے جنہوں نے حجت الوداع میں پیغمبر کی زیارت کی یہ بھی صحابی ہو گئے، یہ سارے کے سارے مدینے سے باہر تھے۔ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ مدینے کے باہر جتنے صحابی تھے ان کی اکثریت مسلمان تھی، اور مدینے کے اندر کچھ صحابی ایسے تھے جنہوں نے الفجار اور ہنگامہ برپا کیا، تو آپ اس کو اس طرح دیکھیے کہ مدینے میں زیادہ سے زیادہ 10,000 صحابی ہیں اور مدینے کے باہر 1.5 لاکھ صحابی ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ 1.5 لاکھ صحابی صحیح اور یہ 10,000 صحابی اگر سب کو بھی غلط مانا جائے تو یہ 10,000 غلط، اور دوسرے یہ کہتے ہیں کہ مدینے کے 10,000 صحیح اور باقی 1.5 لاکھ غلط تھے، اسی لیے حضرت ابو بکر نے ان کی گوشت ماری کی۔ تو آپ خود غور کریں کہ اصحاب کی اکثریت کا انکار کون کرتا ہے، ہم تو اکثریت کو مانتے ہیں کہ وہ صحیح تھے اور امیر المومنین کے ماننے والے تھے، ایک چھوٹا سا گروہ مدینے کا مولا کے خلاف تھا، جبکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مدینے والے ساتھ تھے حضرت ابو بکر کے اور باہر والے خلاف تھے، تو کبھی یہ غلط فہمی ذہن میں پیدا نہ ہونے پائے کہ ہم اصحاب رسول کے خلاف ہیں۔ بس ہم کو صرف یہ دیکھنا کہ اصحاب رسول میں وہ کون سے منافقین ہیں کہ جنہوں نے پیغمبر کی زندگی میں بھی اور پیغمبر کی زندگی کے بعد بھی بار بار امیر المومنین اور اسلام کے خاتمے کی کوشش کی۔ سب سے اہم ترین واقعہ جنگ تبوک کا ہے، جنگ تبوک کا واقعہ ذہن میں رہے تو منافقین کی تمام سازشیں آپ کے سامنے رہیں گی۔ مدینے میں پیغمبر اسلام تشریف فرما ہے اور غالباً 1.5 سال وصال کو باقی، وصال میں 1.5 سال باقی ہے۔ اس وقت کا یہ واقعہ، ایک مرتبہ اطلاع ملی کہ رومی لشکر مدینے اور مسلمانوں کے دوسرے مقامات پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا، یہ سنتے ہی پیغمبر اسلام نے اہل مدینہ کے سامنے خطبہ دیا اور خطبے کے اندر انہیں تاکید کی کہ نکلو اور نکل کر مدینے سے باہر نکل کر روم کا مقابلہ کرو۔ اب یاد رکھیے کہ روم کا مقابلہ کرنا اتنا ہی مشکل تھا جیسے آج روس کا مقابلہ کرنا، وہ اپنے زمانے کی سپر پاور تھی، سب سے بڑی حکومت تھی روم کے پاس اس وقت دنیا میں، اور پیغمبر مدینے کے چھوٹے سے گروہ کو حکم دے رہے کہ چلو اور چل کے مقابلہ کرو روم والوں کا۔ منافقین نے، یہ بڑا اہم تاریخ کا واقعہ کیونکہ اس جنگ تبوک میں دو عظیم ہستیوں کے قتل کی سازش کی گئی تھی اور یہی سازش بعد میں ہر مقام پر ہمیں نظر آتی ہے۔ تو جنگ تبوک پیغمبر اسلام حکم دے رہے کہ چلو اور چل کے روم کا مقابلہ کرو، تو روایت یہ ہے کہ مسلمان تیار ہو گئے۔ جب مسلمان تیار ہوئے تو منافقین گھبرائے، اور گھبرانے کے بعد منافقین نے یہ بھی دیکھا کہ یہ بڑا اچھا موقع، اب تک پیغمبر مدینے والوں کو لڑاتے آئے ہیں مکے کے کافروں سے یا عرب کے قبیلوں سے، لیکن اب پیغمبر ان کو لے جا رہے رومیوں کے مقابلے میں، تو ہر مسلمان چلنے کو تو تیار ہے لیکن دل میں خوف اور ڈر تو موجود ہے کہ اتنی بڑی طاقت کا مقابلہ ہم کریں تو کیسے کریں۔ چنانچہ منافقین نے اپنی سازشوں کو منظر عام پر لا کر ایک ایک پیغمبر کے صحابی کو پیغمبر سے تولنے کی کوشش شروع کر دی، اور روایت یہ ہے کہ یہ ڈر پیدا کرنا شروع کر دیا کہ تم اتنی بڑی طاقت کا مقابلہ کرنے جا رہے، خود بھی مارے جاؤ گے، اسلام بھی ختم ہو جائے گا۔ چنانچہ ایک چھوٹا سا گروہ ٹوٹ کر ان کے ساتھ شامل ہو گیا، اور اس کے بعد پیغمبر کا لشکر چلا۔ اب روایت یہ کہ پیغمبر کا لشکر مدینے کے باہر پہنچتا ہے، منافقین کی جماعت ایک مرتبہ ٹوٹ جاتی ہے پیغمبر سے اور کہتی ہے کہ یا رسول اللہ، ہم آپ کے ساتھ موت کے منہ میں جانے کو تیار نہیں، اس لیے ہم اس غزوے میں حصہ نہیں لیں گے۔ لشکر تیار ہے، تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، فوج مدینے کے باہر نکل چکی ہے، ایسے وقت میں فوج کا ایک حصہ علیحدہ ہو جائے تو فوج کے عزم پر اور ارادے پر کتنا اثر پڑتا، لیکن اسی پر اکتفا نہیں تھی بلکہ روایت یہ ہے کہ لشکر چلا، اور یہ بھی ہم بتاتے چلیں کہ یہ پہلا موقع ہے، صرف ایک موقع کہ جب پیغمبر نے امیر المومنین کو اپنے ساتھ نہیں رکھا، مدینے میں چھوڑ کر چلے گئے، ورنہ ہر مقام پر علی کو لے کے جاتے ہیں۔ اب جب قدم لشکر چلا تو منافقین نے
یہ سوچا کہ ہم نے پیغمبر کے ساتھیوں کو پیغمبر سے علیحدہ کرنے کی کوشش کی, کامیاب نہیں ہوئے. اچھا ہوا کہ کامیاب نہیں ہوئے, اس لیے کہ اس سے بہتر موقع مل گیا. اور وہ کیا موقع ملا؟ وہ موقع یہ ملا کہ مدینے میں ایک ایک مرد کو پیغمبر اپنے ساتھ لے گئے تھے, کیونکہ سپر پاور کا مقابلہ تھا. اب مدینے میں سوائے عورتیں اور عورتوں اور بچوں کے کوئی نہیں ہے. چنانچہ روایت یہ ہے کہ منافقین آس پاس کے ان قبیلوں کے پاس گئے جو اب تک اسلام نہیں لائے تھے, اور کہا تھا کہ اگر تمہیں اپنے عقیدے کو بچانا ہے تو موقع اچھا ہے, مدینے پر حملہ کرو, پیغمبر کی جو کچھ رشتے دار عورتیں ہیں انہیں قتل کرو, جو مومنہ عورتیں ہیں انہیں مدینے سے نکال دو اور مدینے پر قبضہ کر دو, اس لیے کہ وہاں لڑنے والا کوئی نہیں ہے. ادھر یہ لوگ آس پاس کے قبیلوں کے پاس جا کر یہ بات چیت کر رہے, اور ادھر پیغمبر کے پاس وحی الہی نازل ہوئی کہ اے میرے حبیب, تم جس جنگ کے لیے جا رہے ہو اس میں جنگ نہیں ہوگی, کیونکہ رومی لشکر تمہارے مقابلے پر نہیں آئے گا, اس لیے علی کی ضرورت نہیں ہے, علی کو مدینے میں چھوڑ دے جاؤ تاکہ منافقین جو سازش کر رہے اسلام کے خاتمے کی وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکے. چنانچہ پہلا موقع ملتا ہے کہ پیغمبر نے امیر المومنین کو بلایا اور کہا کہ اے علی, اس وقت تمہارا مدینے کے اندر رہنا انتہائی ضروری ہے, اس لیے کہ منافقین مدینے کے اندر حملہ کر کے مدینے کو ختم کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. کتنی خطرناک سازش تھی کہ تمام مرکز مدینے میں تھا اور مسلمانوں کا اس وقت تک کوئی مرکز نہیں تھا, اور مدینہ اگر چلا جاتا تو مسلمانوں کا لشکر صحرا کے اندر بھوک اور پیاس سے مر جاتا, یا کسی سرحدی علاقے کے اندر جا کر اسے اپنی زندگی گزارنا پڑتی. مولائے کائنات کو بھیجا گیا, امیر المومنین آئے اور آنے کے بعد مدینے کے اندر آ کر بیٹھ گئے. روایت یہ کہ صرف ایک ہستی تھی مولا کی, کوئی لشکر نہیں, کوئی فوج نہیں, کوئی دستہ نہیں, لیکن اس کے باوجود منافقین سمجھ گئے کہ اب ہماری سازش ناکام ہو چکی ہے, ہم بڑی سے بڑی فوج کو لے آئے مدینے پر قبضہ نہیں کر سکتے. تو انہوں نے فوراً اپنی سازش کو بدلا. اب ذرا دیکھتے چلیں کہ پیغمبر کے زمانے میں یہ کون سا وہ خفیہ ہاتھ ہے, یہ کون ہے کہ جو اس طرح ڈوری کو ہلا رہا, اور اتنا اس کا عیاری اور سیاست کا ذہن ہے کہ لمحے لمحے میں اپنی سازشوں کو تبدیل کر رہا. ایک طرف اگر ذات رسالت ہے تو ذات رسالت کا مقابلہ کون کر رہا اپنی سازشوں کے تحت, کہ ادھر پیغمبر ایک قدم اٹھاتے ہیں اور وہ فوراً اپنی سازش کا رخ بدل دیتا ہے. چنانچہ روایت یہ ہے کہ اب انہوں نے اپنی سازش کا رخ بدلا. عورتیں تو ویسے بھی بہت زیادہ وہمی ہوتی ہیں, اور کسی کی برائی کا موقع ملے چھوٹی سی برائی کو بڑا کر دیتی ہیں, پر کا کوا کر دیتی ہیں, سوئی کا بھالا کر دیتی ہیں. چنانچہ روایت یہ ہے کہ اب انہوں نے دیکھا کہ امیر المومنین مدینے میں, اور مدینے میں صرف عورتیں رہ گئی ہیں, تو انہوں نے عورتوں میں یہ بات پھیلانا شروع کر دی کہ دیکھو علی ماذا اللہ کتنے بزدل تھے, اور علی پر پیغمبر کو کتنا زیادہ بھروسہ نہیں تھا کہ پیغمبر علی کو اپنے لشکر میں نہیں لے گئے, عورتوں اور بچوں کے درمیان علی کو چھوڑ گئے, کہ ماذا اللہ پیغمبر کے نگاہ میں علی عورتوں اور بچوں کے برابر ہیں. یہ کہہ کر بات کو پھیلانا شروع کر دیا امیر المومنین کو ذہنی طور پر پریشان کرنے کے لیے. تو روایت یہ ہے کہ اتنی یہ بات مدینے میں پھیلی کہ مجبوراً امیر المومنین مدینے سے نکل کر پیغمبر گئے اور راستے میں ملاقات کی. پیغمبر اسلام نے کہا کہ اے علی, کیا بات ہے؟ مولا جانتے تھے, لیکن ایک مرتبہ پیغمبر اسلام سے سند حاصل کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ, مدینے کے اندر منافقین نے شور مچا رکھا ہے کہ آپ نے مجھے عورتوں اور بچوں میں چھوڑ دیا, اور آپ مجھے بالکل بیکار اور فالتو سمجھتے ہیں. کچھ مفہوم یہی ہے روایت کا. تو اس وقت پیغمبر نے وہ تاریخی فقرہ ارشاد فرمایا کہ اللہ سردا, اے علی, کیا تم اس پر راضی نہیں کہ انی انکا منی, یا علی انت منی بمنزلت ہارون من موسی الا لا نبی بعدی, تمہارا وہی مقام ہے کہ جو ہارون کا موسیٰ کے نزدیک تھا. جس طرح موسیٰ کو ایک دور پر گئے تو ہارون کو قائم مقام بناتا ہے, میں تمہیں قائم مقام بناتا ہوں. یہاں تک تو ایک تاریخ کا واقعہ. اب روایت یہ ہے کہ منافقین نے دیکھا کہ ہم نے علی کو بدنام کرنا چاہا, وہاں علی کو اتنی بڑی سند پیغمبر نے دے دی کہ تم ہارون کا مرتبہ رکھتے ہو, میرے نزدیک سوائے اس سے کہ کوئی نبی نہیں. اب انہوں نے فوراً اپنی سازش کو پلٹا. چوتھی سازش, ذرا دیکھیں کہ کتنے جلدی تغیر و تبدل ہو رہا ہے, اس کو ذہن میں رکھیں تو پھر بعد کی سازشیں ذہن میں آ سکتی ہیں. اور وہ چوتھی سازش کیا؟ وہ مشہور واقعہ جو اس سال ایام عزاء کے مجالس میں بہت پڑھا گیا, کہ راستے میں جس راستے سے امیر المومنین کو مدینہ آنا تھا, اس راستے میں بہت بڑا گڑھا کھودا گیا. علامہ مجلسی کی روایت کے مطابق 50 ہاتھوں کے برابر گہرا گڑھا کھودا گیا, اور اس کے اوپر گھاس پھوس کپ اور خاشاک ڈال دی گئی, اور اس پر ریت کو بچھا دیا گیا. اس طرح سے اگر کوئی تیزی سے گھوڑا دوڑاتا ہوا آ رہا ہو تو اسے پتا بھی نہ چلے. علی کے راستے میں اتنا بڑا گڑھا وہ کھودا صحرا کے اندر, کہ علی کسی طرح سے نکل کے آئے نام آنا اس گڑھے کے اوپر قدم پہنچے گا گھوڑے کا. یہ علی کے قتل کی سازش تیار کر لی گئی, اور اس سازش کو ذہن میں رکھا جائے
کہ وہ آخری سازش ذہن کے اندر آئے گی جو امیر معاویہ کے حکم سے تیار کی گئی تھی. تو اب ایک مرتبہ یہ گیا کھودا گیا اور کھودنے کے بعد علی کا انتظار کرنے لگے چاروں طرف جھاڑیوں میں چھپ کر. یہ مرتبہ ان کی ڈھٹائی اور سیدھا دلیری علی کا انتظار کر رہے مولائے کائنات گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے آ رہے ہیں. روایت یہ ہے کہ گھوڑا یہاں پر پہنچا تیزی سے دوڑتا ہوا آ رہا ہے, لیکن ایک مرتبہ اس گڑھے کے قریب پہنچا اور روکا. تیزی سے دوڑتا ہوا گھوڑا روکا اور رکنے کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہو گئی کہ روایت یہ ہے کہ اس کا سر جو تھا وہ گھوم کر اس کی پیٹھ کے قریب پہنچ گیا. اور ایک مرتبہ گھوڑے نے مولائے کائنات کو یہ جملہ کہا کہ یا امیر المومنین آگے گڑھا ہے اور آپ کی موت کا انتظام کیا گیا ہے. اب اس روایت کو جلدی جلدی اختتام تک پہنچاتے ہوئے بہرحال مولا نے اپنے گھوڑے سے کہا کہ اے میرے گھوڑے قدم رکھ دے اور دیکھ کے خدا کیا کرتا ہے. تو روایت کے مطابق گھوڑے نے قدم رکھا اور تمام گھوڑے نے راستہ طے کر لیا اور وہ خطر و خاصہ جوش کے بہت
میرا جوش جذبات میں وہ اس حقیقت کو نہیں مان سکتے تھے کہ پیغمبر بھی کبھی انتقال کر سکتے ہیں, جبکہ حضرت محمد تو وہ فطرہ کی کتابوں میں ہم پورے احترام کے ساتھ صرف تاریخ سے گھرے پر عمل کر رہے. اگر کسی مسلمان کو بے احترامی نظر آئے تو اس سے سوال کرے جس نے یہ فطرہ اپنی زبان سے نکالا کہ روزے اور جنگ عہد میں جب مجھے اطلاع ملی کہ پیغمبر شہید ہو گئے تو میں نے یہ سوچا کہ اب لڑ کر کیا کروں, یہ سوچ کر میں اپنے ساتھیوں کا ساتھ دینے کے لیے پہاڑ پر چڑھا اور اس طرح سے اچکتا ہوا چڑھا کہ جس طرح پہاڑی فطرہ اچکتا ہوا چڑھتا یہ ہمارا فطرہ نہیں. اور پورے اعتماد کے ساتھ آپ نے کہا جا سکتا ہے کہ تاریخوں میں حضرت عمر کا فطرہ ہے, ہم ان کا پورا عزت اور احترام کے ساتھ لحاظ کرتے ہوئے انہیں کا جملہ دوڑا رہے. چنانچہ ہمارا ایک طرف تو وہ حالت کہ جب وہ وقت تھا تو پیغمبر کی شہادت کی افواہ سنتے ہی اتنا یقین آ گیا اور آج اپنی آنکھوں سے حجرے میں پیغمبر کی پیغمبر کے جنازے کو دیکھ کے آئے لیکن تلوار کے ساتھ وہ کھڑے ہو گئے کہ کوئی اپنی زبان سے یہ نہ کہے کہ محمد شہید ہو گئے یا محمد مارے گئے. تو اب اتنا فرق کیوں ہے؟ صرف اسی لیے تاکہ فاصلے کو چھپایا جائے اور اس سے پہلے پہلے کہ مسلمان جمع ہو پیغمبر کے جنازے میں انقلاب آ چکا ہو, حکومت ہمیں مل چکی ہو. لیکن دوسری طرف انصار جو پہلے ہی سے آگاہ ہو چکے تھے کہ یہ لوگ خلافت اس کو نہیں دیں گے جس کو پیغمبر نے کہا, وہ صفحے کے اندر جا کر جمع ہوئے. پہلا اجتماع انصار کا ہوا مدینے والے مدینے کے اصلی باشندوں کا, وہ صفحے میں جا کر اکٹھا ہو گئے. دو قبیلے خواب اور حضرت دونوں وہاں اکٹھا ہوئے اور سوچنے لگے کہ ہم کیا کریں, یہ خلافت نہ ہمارے ہاتھ آ رہی نہ اس کو مل رہی ہے کہ جو اپنی جانشین ہے پیغمبر, اور اگر ہم ایسے رہے تو یہ لوگ خلافت کو لے جائیں گے کہ جو کسی طرح اس سے مستحق نہیں. تو روایت یہ کہ آپ اور حضرت میں ہمیشہ سے آپس میں انبن رہتی تھی, ہمیشہ سے مخالفت رہتی تھی. تو حضرت کا جو سردار صاحب اتنے آگاہ تھے, ان کی حقیقتوں کی بڑی تھی, اس لیے لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے کو تیار ہو گئے. اور والوں نے دیکھا کہ سوچا کہ ہم تو ہمیشہ کے لیے ان کے خلاف ہو جائیں گے, انہوں نے جا کر اطلاع کر دی. اسے اطلاع کی امیر المومنین کو نہیں کی, اس لیے کہ جانتے تھے کہ مولا کبھی جنازے پر سو نہیں آئیں گے. حضرت ابو بکر کو اطلاع کر دی کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں وہاں پر سب کچھ تقسیم ہو جائے گا. روایت یہ کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر بڑی تیزی سے تقریبات میں آئے اور پھر وہاں جو کچھ ہوا یہ بہت زیادہ وقت کیا تھا اور ہمارے پاس صرف 15 منٹ کافی بچے ہیں جس میں گفتگو کو سمیت کر اختتام کر لانا. تو بہرحال اس تقریبے کے اندر کسی نہ کسی طرح سے حضرت عمر نے حضرت ابو بکر کی بیعت کرا دی اور یہ اعلان ہو گیا. اور اعلان کے بعد سب طے کر کے پہنچے وہاں پہ کہ جہاں جنازہ رسول دفن کیا جا رہا تھا بلکہ دفن ہو چکا تھا, اور اعلان کر دیا کہ ہم متفق ہو گئے حضرت ابو بکر کے خلافت پر, ہم مسلمان ان کی بیعت کرے اور جو ان کی بیعت نہیں کرے گا ہم اس کی گردن اڑا دیں گے. اور صرف گواہ ہی تو یہ نہیں کہا بلکہ خود شبلی نعمانی کتاب یا فاروق میں لکھتے ہیں کہ وہ واقعات جو بیان کیا جاتا ہے تاریخی اعتبار سے جیسا بھی ہو لیکن اس کا ہونا کوئی ناممکن نہیں بلکہ ممکن ہے, بالکل ممکن ہے جیسا ہوا ہوگا کہ جب امیر المومنین گھر میں آ کر بیٹھ گئے اور اسی گھر میں زبیر ابن عوام بھی تھے, یہ زبیر امیر المومنین کے رشتے دار ہیں لیکن حضرت ابو بکر کے داماد آئے, اور آنے کے بعد حضرت عمر نے آنا ہے سجدہ کے اوپر کھڑے ہو کر ایک مرتبہ کہا کہ اے ابو بکر باہر آؤ ورنہ میں گھر کے دروازے کو آگ لگاتا ہوں. جناب سجدہ نے ایک مرتبہ کہا کہ اے خطاب کے بیٹے کیا تو میرے گھر کو آگ لگا دے گا جبکہ میں بھی گھر کے اندر موجود ہوں؟ تو جواب دیا کہ ہاں اے سید رسول, اگر میرا شوہر باہر نہ نکلا تو ہم اس گھر کو آگ لگا دیں گے. اور پھر مولا کائنات کے بارے میں انتہائی خبیث اور مکروہ لفظ استعمال کیا جسے ہم استعمال نہیں کرنا چاہتے. اس کے باوجود جب امیر المومنین باہر نہ نکلے تو آہان آگ بھی لگائی گئی اور جلتے ہوئے دروازے کو جناب سجدہ کے اوپر گرایا بھی گیا. روایت یہاں تک ہے کہ جناب سجدہ نے پال کھول کر بدعا بھی دی. ہو سکتا ہے کہ کسی کے جذبات پر اس وقت اشتہار آ گیا کہ حضرت عمر کو کس طرح بدعا دے دی گئی, لیکن مہاراج تھی اور خود جناب سجدہ نے بدعا دی تھی. اب اس کے بعد مولائے کائنات کو روایت کے مطابق گلے میں رسی ڈالی گئی اور پھینچتے ہوئے دربار خلافت میں مولائے کائنات کو لایا گیا اور مولائے کائنات ثابت و ثابت. اب لوگوں کو یہاں پر تعجب ہوتا ہے کہ مولا نے تلوار کیوں نہ نکالا, لیکن حیرت کی بات یہ نہیں ہے بلکہ حیرت کی بات یہی, لوگوں کو تعجب ہے کہ تلوار کیوں نہ نکالے, لیکن یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ اگر مولا تلوار نکالتے تو بہت زیادہ حیرت اور تعجب کی بات ہوتی. ذرا دیکھیں مولا کا بڑا امتحان بدلوں بہتوں ایسا نہیں ہے بلکہ مولا کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ اس طریقے سے تبدیل کر کے اس کو لایا جا رہا جس کے ہاتھ میں سلطنت ہے, اگر چاہے تو ایک لڑے کے اندر پوری حکومت کا دبکا بنا سکتا ہے, لیکن مولائے کائنات بالکل خاموش ہے. اور کیوں خاموش ہے؟ زاکرین کرام اور علماء کرام آپ تک اپنی تقاریر میں یہ پیغام پہنچاتے رہتے ہیں کہ اصل اور بنیادی وجہ خاموشی
پہنچی کی یہ تھی کہ پانچ آفتیں مدینے کو اپنے گھیرے میں دیے ہوئے تھی, اور اگر امیر المومنین اتنا بڑا سے بھی جلد بازی کرنے کا مظاہرہ کرتے ماشاء اللہ جس طرح ایک عام جب کر سکتا ہے تو نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ نہ اسلام بچتا نہ مدینہ بچتا نہ خلافت بچتی. اور آئے کائنات سے جب کسی نے پوچھا کہ یا امیر المومنین آپ بالکل خاموش کیوں رہے, تو مولا نے جواب یہ دیا کہ وقت آتے ہوئے میرے پتا دار بھائی پیغام اسلام نے کہہ دیا تھا کہ اے علی میرے باپ عمر جتنی مصیبتیں ڈالے سب کے اوپر صبر کرنا. اور ایک روایت میں اور تشریح کے ساتھ اس کا جواب موجود ہے کہ جب جناب سیدہ نے ایک مرتبہ امیر المومنین کو مخاطب کیا تھا اور مخاطب کرنے کے بعد کہا تھا کہ اے ابو الحسن آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کا حق چھین لیا گیا اور آپ خاموش رہے, تو روایت یہ ہے سیدہ بھی جانتی ہیں علی بھی جانتے ہیں لیکن وہ پیغام ہم تک پہنچانا, تو روایت یہ ہے کہ اسی وقت مسجد نبوی سے آزان کی آواز آئی. ایک مرتبہ مولا نے جناب سیدہ کو مخاطب کیا اور کہا کہ ملتے رسول اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ اذان کی آواز آتی رہے تو پھر میں اسی محبت کے تحت تلوار نہیں نکال رہا ہوں, اور اگر آپ یہ چاہتی ہیں کہ اذان کی آواز نہ آئے تو میں ابھی تلوار نکالنے کو تیار ہوں. تو مولا نے بتا دیا کہ وہ وقت اتنا نازک تھا کہ جو ظاہری اسلام باقی ہے وہ اسلام بھی باقی نہ رہے گا, اور ظاہرین جس واقعے کی مدد سے یہ چیز سمجھاتے ہیں وہ بہت ہی اہم واقعہ ہے اور بہت ہی آسانی سے عمل بیان کرتا ہے. وہ بچی اور دو عورتوں والا واقعہ کہ جب دو عورتوں میں جھگڑا ہوا بچے کو آٹا تقسیم کرنے کی بات ہوئی تو جو اصلی ماں وہ اس پر تیار نہ ہوئی, اس نے کہا کہ پورا بچہ اس کے حوالے کر دو مجھے نہ ملے نہ ملے لیکن کام تو اس کی زندگی تو باقی رہے. میں نہیں یہی صورت حال مولا کائنات کے بارے میں تھی کہ اسلام اور خلافت میرا حق ہے لیکن اگر میں آگے بڑھتا ہوں تو نہ اس کو ملے گا نہ مجھے ملے گا, ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے مجھے نہ ملے لیکن اسلام کام تو باقی تو رہے, اس کے اندر زندگی تو رہے. بعد میں پھر ہمارے پاس موقع ہے کہ اطمینان سے اس کو حاصل کر کے وہ تبدیلیاں یاد رکھیں بجائے اس لیے کہ ابھی جلدی کریں اور پورا اسلام ختم ہو جائے. اور مولا کائنات کے تلوار نہ نکالنے کی تیسری وجہ قرآن نے بتائی, سورہ انفال میں جہاں پر جہاد کا اور تلوار نکالنے کا حکم دیا گیا وہاں پر شرط لگائی گئی ہے کہ اگر تمہارے ساتھ 40 مومنین ہو تو نکل کر کام کرو, اور 40 سے کم ہو تو کام کرنے کو واجب نہیں سمجھا گیا. تو کم از کم 40 مومنین ہونا چاہیے تھے تب جہاد واجب ہوتا ہے. سورہ انفال کی آیت ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں جا کر لمحے مارے کے اختتام پر ہے کہ آیت. تو اب امیر المومنین کے پاس کیونکہ یہ شرط ہوتی اس لیے کہ 40 ایسے صحابی نہ تھے, ایسے تو بہت سارے تھے کہ جو مولا کے وقت میں مولا کے شریک تھے, لیکن شریک ہونا دوسری بات ہے اور ہمت ہونا دوسری بات ہے. تو ایسے صحابی بہت کم تھے کہ جو تلوار نکال کر لڑنے کے لیے تیار ہوتے. تو مولا نے ان وصیتوں کے تحت کہ اسلام باقی رہے, اپنے پیغمبر کی وصیت پر عمل رہے, اور حکم قرآن کے تحت کیونکہ جہاد واجب نہیں اس لیے حکم قرآن پر عمل رہے, تلوار کو نہ نکالا. اور یہی وہ وصیت تھی جس کے تحت جب حضرت ابو سفیان نے آ کر امیر المومنین کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا کہ اے یا ابو الحسن اے ابو تراب آنکھوں کے سامنے تیرا حق تجھ سے چھن گیا اور تو نے کچھ نہیں کہا, اگر تو آج مجھے اشارہ کرے تو کل میں مدینے کو کھونے سواروں سے بھر دوں گا. ابو سفیان پیشکش کر رہا ہے امداد کی لیکن امیر المومنین نے اسے آج سکون کے بعد جواب دیا کہ اے ابو سفیان کو اتنا بتا دو کہ تم اسلام کے ہمدرد اور بہیر خاص پکتے ہو گئے ہو. حضرت ابو سفیان کو 3 سال ہو گئے یا 2 سال ہو گئے اسلام لائے ہوئے لیکن علی یہ کہہ رہے کہ تم اسلام کے ہمدرد اور پکتے ہو گئے ہو. امیر المومنین نے واپس کر دیا. اب بتائے دیکھا جائے تو واپس کرنا امیر المومنین کی معاذ اللہ غلطی مانی جا سکتی ہے اس لیے کہ اتنا بہترین خاندان ہاتھ میں آ رہا جو انتہائی سیاسی خاندان ہے. مولا کا اتحاد نہیں سیاست سے, وہ سیاست نہیں جو اسلام کی سیاست ہے, بلکہ اپنی ماں بیٹا اگر افکار کوئی شک ہوتا تو اس خاندان کو پکے میں کر دیتا اور نکلنے نہیں دیتا. جس طرح تاریخ میں بتایا بھی ہے کہ علی کے پاس سے مایوس ہو کر یہ لوگ گئے خلیفہ اول ثانی کے بعد, تو ان کو اس سے بہتر موقع کیا مل سکتا تھا. بنا جس بات جس ہم فرمایا ہر شام اپنے اپنے جیسوں سے ملتا ہے, چنانچہ حضرت عمر نے ان کو اپنے قبضے میں لیا اور انتہائی دانش مندی کہیے دانائی کہیے چالاکی کہیے اس کے تحت ایک بہت بڑی پلاننگ کی کہ ہم بنی ہاشم کا مقابلہ نہیں کر سکتے اس لیے کہ نام و نقب معلوم نہیں, خاندان موجود نہیں, مقابلہ کرے تو کیسے کرے. خاندان بنی ہاشم کو تیار کیا گیا تاکہ یہ بنی ہاشم کے مقابلے میں آ جائے اور بنی ہاشم کو سر اٹھانے کی مہلت نہ دے. تو ایک طرف کے
تیار، دوسری طرف سے تیاری کہ علی اپنی زبان سے بھی کوئی جملہ نہ نکال سکے، بلکہ اللہ وہی صورتحال علی کے پاس کر دی جائے جو آج کے مومنین علی کے نائب کے پاس کرنے کو تیار ہیں، کہ ہم علی کا ادا نہ کریں۔ علی کے پاس ذریعہ معاش، باہر ذریعہ معاش دو چیزیں تھیں، ایک قوم کا باغ صدر کا، قوم کو بھی چھین لیا، باغ صدر کو بھی چھین لیا، کہ ہم علی حاصل کریں گے روزی تو کہاں سے حاصل کریں گے، مجبور ہو کر آئیں گے بیت المال کی، بیت المال سے وظیفہ لینے کے لیے مجبور ہو کر آئیں گے ہمارے پاس ہاتھ پھیلانے کے لیے، اور پھر ہم جس طرح سے چاہیں علی کو دبا کے رکھیں۔ یہ بہت بڑی سازش تھی جس کے تحت یہ دو اب سب کیے گئے، ایک باغ فصل اور ایک خود سے فکریے تھی، یہ دو چیزیں پیغمبر اسلام نے مقرر کی تھی امیر المومنین اور خاندان اہل بیت کی معاش کے لیے۔ معاش کا دروازہ بند ہو جائے تو پھر یہ کوئی حق کی بات نہیں کہہ سکتے، یہ ان کا خیال تھا۔ جیسا آج کل علماء دین کے پاس وسیلہ اختیار کیا جاتا ہے کہ ہم ان کا حق نہیں دیں، وہ مان مان کر ہم سے آپ طلب کریں تاکہ ہمارے ماتحت رہنے سے عادی ہو جائے، جیسا ہم کہیں ویسا پڑھیں، جیسا ہم کہیں ویسی تکلیف کریں۔ تو یہ آج جو ہم نے فکر آئی ہے یہ وہاں سے آئی ہے، یہ مولا کی اہل بیت کی فکر نہیں تھی۔ اب آج کی گفتگو بالکل اختتام پر پہنچ رہی ہے، تو آج کی گفتگو میں ایک تو مولا کا واقعہ آیا کہ مولا ہمیں کس طرف لے جا رہے، دوسرا واقعہ آیا دشمنان اہل بیت کا کہ وہ ہمیں کس طرف لے جا رہے۔ تو اب اگر ہم امام مانتے ہیں کسی کو تو یہ دیکھیں کہ ہم کس مندر کی طرف جا رہے ہیں، اگر اس مندر کی طرف جا رہے ہیں جدھر علی لے جا رہے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم علی کی امامت میں ہیں، اور اگر ہم اس مندر کی طرف لے جا رہے ہیں جدھر دشمنان علی کہہ دے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان کی امامت کے اندر ہیں، کیونکہ زبان سے کہنے سے تو کچھ نہیں چلے گا۔ اگر یہاں سے ایک بس بڑھ لیجیے کہ ریو کراچی جا رہی ہے اور آپ کو لانڈی جانا ہے، لیکن آپ یہ کہتے ہوئے اپنے سوار ہو جائیں کہ مجھے تو لانڈی جانا ہے اور بیٹھ جائیں آپ ریو کراچی والے بس پر، تمام زندگی لانڈی لانڈی پکارتے رہے لیکن پہنچیں گے آپ ریو کراچی پر، تو آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ علی جس راستے پر لے جا رہے ہیں اسی پر چل رہے، وہ قوم خدا والا، وہ صحابہ والا، وہ مغفرت والا، وہ قبر والا، وہ آنکھوں والا، وہ عبادت والا، یا جس طرح دشمنان اہل بیت لے جا رہے ہیں کہ فدر کو سب کرو، قوم کو سب کرو، عالم کو کوئی بات نہ کہنے دو، پر ہم کو صرف یہی دیکھنا اور یہ فیصلہ ہم خود کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ جو ہم روکے گئے اور روکنے کے بعد کوشش یہ کی گئی کہ امیر المومنین تک کی حق نہ پہنچنے پائے۔ اب اس مقام پر ہماری گفتگو کا سلسلہ ہر صورت میں ختم ہونا، اور جیسا کہ ہم نے بتایا کہ امام حسن نے اور امام حسین نے بھی گفتگو یہیں سے آگے بڑھے، تو اب ذرا ہم تاریخ کو تیزی کے ساتھ طے کرتے ہوئے یہ سمجھیے کہ ٹائم مشین میں بیٹھ کر 11 ہجری سے 25 ہجری میں پہنچ جاتے ہیں، تاکہ امیر المومنین کے بارے میں گفتگو آج اختتام تک پہنچ جائے۔ تو اب یہ خلافت اولا کے زمانے میں سازش کی گئی، لیکن یہ سازش کامیاب نہ ہو سکی، اور صرف 30 سال بلکہ 25 سال کے اندر اندر یہ دوبارہ خلافت امیر المومنین کے پاس آ گئی۔ اب اگر بجائے کائنات اسی وقت تلوار اٹھا لیتے تو نہ اسلام ہوتا، نہ مسلمان ہوتے، نہ خلافت ہوتے، لیکن مولائے کائنات نے اس وقت تدبر سے کام لیا، جس کے نتیجے میں 11 ہجری کا آپ 35 ہجری میں مولائے کائنات کے پاس آیا، اور امیر المومنین نے کہا کہ الان رجع الحق، آج وہ دن ہے کہ جب حق اپنی منزل کی طرف آ گیا اور مولائے کائنات کے ہاتھ میں سب سے خلافت آ گیا۔ اب ذرا دیکھیے علی نے حضور کی خاطر کتنے بڑے خطرے کو مول لے لیا، کیونکہ علی بیٹھ گئے تو اپنے خلافت پر، لیکن جو گزشتہ حضور تھے وہ بھی کوئی کچی گولیاں نہ کھیلے ہوئے تھے، جانتے تھے کہ ہم کب تک بے وقوف بنا سکیں گے، چنانچہ پہلے ہی وہ بنی امیہ کی صورت میں خاندان تیار کر گئے تھے کہ جب ہم ہوں گے نہیں اپنی قبر کے اندر ہوں گے تو آپ لے رہے ہوں گے یہ عذاب، کہ تو اللہ بہتر جانتا ہے، پھر بھی ہمارا کوئی نواحصہ ہو جو علی کو چین سے نہ بیٹھنے تھے۔ چنانچہ امیر معاویہ اس وقت گورنر تھے، اور اب ضرورت نہیں تھی کسی اور خلیفہ کی، اس لیے کہ امیر معاویہ خود موجود تھے اور علی کا انہوں نے مقابلہ کیا، اور سب سے پہلا کام یہ کیا امیر معاویہ نے کہ کسی طریقے سے کوشش کی کہ مسلمانوں کے جذبات کو بھڑکایا جائے، وہی کوشش جو آج کی دشمنان اہل بیت کے لاحق سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے کرتے ہیں، کہ لوگوں کی نگاہ میں، عام جاہل لوگوں کی نگاہ میں حضرت عائشہ کا بڑا مقام تھا، ام المومنین ہے، رسول کی زوجہ ہے، خلیفہ اول کی بیٹی ہے، ان کا ایک مقام تھا، چنانچہ جذبات سے پھیلا گیا، انہیں علی کے مقابلے سے لایا گیا۔ جس طرح آج بھی اگر عالم سے کسی کو برگشتہ کرنا ہو تو یہی لوگوں کے جذبات سے فائدہ اٹھا کر، کہ یہ ماتم نہیں کرتا ہے کہ رونے کے خلاف جاتا ہے، کہ سبیل کی مجلسیں پڑھتا ہے جس سے شفاعت کی نفی ہوتی ہے، لوگوں کے جذبات کو اس طریقے سے ابھاروں کے عمل پیچھے چلی جائے، وہی جو پہلی مرتبہ امیر معاویہ
نے کیا کہ جب حضرت عائشہ نکل کے آئیں گی تو کوئی یہ نہ دیکھے گا کہ آپ کہاں ہے حاضر کہاں ہے, بلکہ سب قوم المومنین کا ساتھ دینے کے لیے نکل آئیں گے. لیکن امیر المومنین اور حضرت عائشہ کی جنگ ہوئی اور جو اس کا انجام ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد خود امیر معاویہ میدان جنگ میں نکلے, پھر دین کے میدان میں 10 دن تک جنگ ہوتی رہی اور آخری دن بیرت الحریر کی جنگ تھی جو انتہائی خطرناک جنگ تھی. اور جنگ کا اختتام اس طرح سے ہوا کہ مالک اشتر خیمے تک پہنچ گیا جس میں امیر معاویہ تھے, اور مالک اشتر کی تلوار نے خیمے کی رسی کو کاٹنا شروع کر دیا تھا. چند سیکنڈ کی بات ہے, خیمہ پھٹتا ہے, یہ لوگ گھبرا کے باہر نکلیں گے اور مالک اشتر تلوار لیے کھڑے ہیں. اے اس موقع پر ابو الفاظ کے مشورے سے معاویہ نے وہ کام کیا کہ قرآن کو نیلوں پر بلند کر دیا اور کہا کہ ہم اس کے ذریعے فیصلہ چاہیں گے. ذرا دیکھیں کہ وہی جذباتیت لوگوں کے جذبات کو بھڑکانے کی کوشش, کہ اب قرآن آ گیا تو ہم لوگ اتنے جذباتی ہو جائیں گے کہ نہ علی کو دیکھیں گے نہ آپ کو دیکھیں گے, بلکہ قرآن سے فیصلہ چاہیں گے. امیر المومنین نے کہا, امیر المومنین نے ان کو اپڈیٹ کیا کہ دیکھو یہ قرآن کو جو بلند کیا گیا ہے فیضوں پر, یہ ان کی ایک ثابت ہے. اور شاید آپ میں سے بہت بڑے جملہ نہ سنا ہو کہ مولا نے کہا اپنے ساتھیوں سے, اور یہ جملہ کہا کہ اس قرآن کو بعض روایتوں میں ہے کہ اتار دو اور بعض میں ہے کہ اسے کاٹ دو, اس لیے کہ اس وقت اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. تو روایت کے مطابق مولا کائنات نے کہا, جس طرح عالم بھی آج کہتا ہے کہ دیکھو جذباتیت میں مت آؤ, حقیقت کو دیکھو, کوئی مات عالم قرآن کے معذلہ خلاف نہیں ہو سکتے, اسی طرح کوئی عالم ماتم کے خلاف نہیں ہو سکتا, لیکن جب جذبات آ جائے تو عقل چلی جاتی ہے. وہاں بھی یہی ہوا کہ علی کی فوج نے کہا کہ نہیں, ہم قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتے, بڑی اچھی بات ہے, ہم اسی کے مطابق فیصلہ چاہیں گے. چنانچہ روایت کے مطابق امیر المومنین نے حکم دیا, مالک اشتر کو تلوار روکو. مالک اشتر کے لیے کتنا نازک ہوتا ہوں, میں 10 دن سے مسلسل لڑ رہا ہوں, کل کی پوری رات لڑا اور خطرہ ختم ہونے میں چند سیکنڈ ہے. اگر چند سیکنڈ مولا کی نافرمانی کر جاؤں تو ٹھیک ہے, ایک گناہ ہوگا, لیکن یہ خطرہ ہمیں کیا ختم ہو جائے گا. لیکن یہ مالک اشتر کا ایمان ہے کہ نہیں, یہ سوچ کر گناہ نہ کرو کہ بعد میں توبہ کر لوں گا, ہو سکتا ہے کہ وہی گناہ سب سے بڑا اور سب سے آخری گناہ بن جائے, توبہ کا موقع نہ ملے. مالک اشتر کی تلوار معاویہ کی گردن کے قریب جا رہی, لیکن حکم ایمان آیا, کوئی دیکھنے والا نہیں, مولا موجود نہیں, ایک مرتبہ اپنی تلوار کو روک لیا کہ نہیں, اب حکم ایمان آ گیا, مالک اشتر کی مجال نہیں کہ تلوار پر چلا. اور اس کے بعد کچن کے سفیر ہے, اس کے بعد بہت بڑی سازش کی گئی, اور سازش یہ کہ معاویہ نے کہا کہ ایسا کرے کہ ایک آدمی ہمارا آ جائے, ایک آدمی تمہارا آ جائے, دونوں جو طے کرے وہ پورے مسلمانوں کو ماننا پڑے. پہلے تو مولا کائنات نے اپنی فوج کو سمجھایا, یہ جملے ذہن میں رہے, اس لیے کہ بعض اوقات ایسے مومن بھی ہوتے ہیں کہ علی بھی سمجھائے تب بھی ان کی سمجھ میں بات نہیں آتی, اس لیے کہ جب بات کے اندر آ چکے ہوتے ہیں. علی نے سمجھایا کہ یہ بات نہ مانو, کہنے لگے کہ نہیں, ہم تو قرآن کو تو نہیں ٹھکرا سکتے, اس کو تو مانیں گے. تو کہا کیا, میں عبداللہ ابن عباس کو اپنا نائب بناتا ہوں. چچا راج بھائی کہا کہ نہیں, عبداللہ ابن عباس نہیں, ابو حوفہ یا حجری کو بناؤ, یہ 5 حضور تھے, ان کی تفصیل پھر کبھی آئے گی, اس لیے جواب پورا ہو رہا ہے. پھر 4 سیکنڈ باقی بچتے ہیں, ابو حوفہ حجری کو بناؤ, اور امیر المومنین مخالف ہیں, اس کے خلاف ہیں, لیکن لوگوں نے ابو حوفہ حجری کو بھیج دیا. ابو حوفہ حجری ایک پہلی بات تو یہ کہ ان کا ایمان صحیح نہیں تھا, اور دوسری بات یہ کہ تھے بھی بہت زیادہ کھولے بھالے. چنانچہ کھوارے ہاتھ میں جو معاویہ کی طرف سے آیا, دونوں نے مل کر طے کیا اور یہ بات طے پائی کہ دیکھو تم بھی اپنے خلیفہ کو ختم کر دو, تم ان کی طرف سے آئے ہو, ہم بھی اپنے خلیفہ کو ختم کرتے ہیں, ہم معاویہ کی طرف سے آئے ہیں, اور کوئی تیسرا خلیفہ بنائے تاکہ جھگڑا ختم ہو جائے. دونوں نے یہ بات طے کر لی. دونوں کو جنرل کا مقام تھا جہاں اس فیصلے کا اعلان کرنا تھا, اب دونوں وہاں پر پہنچے. ہمارے آج جانتا تھا اس چیز کو اور اس کو معلوم تھا کہ پہلے ابو حوفہ حجری کو تقریر کروانا. چنانچہ جب وہ دونوں پہنچے, ابو حوفہ نے کہا کہ ہمارے آج آگے بڑھ کر فیصلے کا اعلان کرو, تو کہنے لگا اللہ, میں اتنی بڑی گستاخی کر سکتا ہوں, آپ جیسے بزرگ یہاں پر موجود ہیں, مجھ سے پہلے ایمان لائے, مجھ سے زیادہ فاضلیت ہے, مجھ سے زیادہ عمر ہے, مجھ سے زیادہ ایمان ہے, آپ پہلے جائیے, پہلے آپ تقریر کریں, میں تو آپ کے بعد آؤں گا. ابو حوفہ حجری اس کے بھرنے میں آ گئے, ایک مرتبہ کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ مسلمانوں, میں نے علی کو بھی خلافت سے ختم کیا, اور اس طرح ختم کیا کہ اس طرح انگلی سے انگوٹھی اتاری جاتی ہے, اور یہ کہہ کر اپنی انگلی میں سے انگوٹھی کو اتارا اور معاویہ کو بھی ختم کیا. اس کے بعد ہمارے ہاتھ آئے ہم کھڑے ہوئے پختے اعلان پر. اب روایت یہ ہے کہ عبداللہ ابن عباس نے ابو حوفہ سے کہا تھا کہ ابو حوفہ خبردار, کبھی تم پہلے تقریر نہ کرنا ورنہ دھوکہ کھا جاؤ گے.
کے، لیکن بارہ کو خوشامد میں آ گئے اور ہمارے ہاتھ پڑے ہوئے، کہا کہ میں اب غصہ اشری کے آگے فیصلے سے منتخب ہوں اور علی کو خلافت سے معذور کرتا ہوں، لیکن واقعہ کو اسی طرح خلافت پر قائم کرتا ہوں جس طرح اپنی انگلی میں یہ انگوٹھی پھینکتا ہوں، اور یہ کہہ کر اپنی انگوٹھی اپنی انگلی کے اندر پہن لی۔ اب وہ غصہ اشری سر پیٹنے لگے گی، تو نے کیا کیا، لیکن وقت اس کا گزر چکا تھا، یہ فیصلہ ہو گیا کہ علی کے علی والے نے بھی علی کو معذور کر دیا اور معافیہ والے نے بھی، اور معافیہ والے نے اپنے آپ کو کھاتے رکھا، جہاں بھی یہ فیصلہ ہو چکا تھا اب کچھ لوگ بچتا ہے اور ایک مرتبہ علی کے خلاف ہو گئے کہ یا امیر المومنین ہم آپ کو نہیں مانتے، آپ نے کیوں قرآن کے مطابق فیصلہ کیا، اسی وقت استفتاح پر فیصلہ کیوں نہ کروا لیا جنگ صفین میں؟ امیر المومنین نے مرتبہ مخاطب ہوئے کہ تمہاری کیا حالت ہے، وہ دعا میں کہہ رہا تھا تو کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم آپ کا فیصلہ نہیں مانیں گے، قرآن کا فیصلہ مانیں گے، اور اب یہ رہے ہو کہ آپ نے فیصلہ اس وقت کیوں نہیں کیا اور اس قسم کا کام رچانے کی اجازت کیوں دی؟ بہرحال کے لوگ علی سے علیحدہ ہو گئے اور انہیں کا نام خارجی ہے، یہ مسلمانوں کا واحد فرقہ ہے جو علی کو کافر اور واجب القتل سمجھتا ہے، ورنہ کوئی مسلمان علی کا مخالف کسی حیثیت سے نہیں۔ یہ خارجی کون تھے جو جنگ صفین میں نعرہ لگا رہے تھے کہ یا امیر المومنین جنگ بند کیجیے قرآن سے فیصلہ ہوگا؟ تو ہم تو جنگل میں کہنے لگے یا امیر المومنین آپ نے کیوں وہاں پر جنگ بند کی؟ اسی دن اختتام تک آپ کو پہنچا دینا تھا، اور آپ نے کہا تو جنگل کا کون ہے جو بھی سارا حصول آپ کا ہے؟ یہ کہہ کے علیحدہ ہو گئے، اور علیحدہ ہونے کے بعد امیر المومنین جنگ احرام میں ان سے مقابلہ کرتے ہیں۔ مہاراج تین خارجیوں نے اس دن یہ طے کیا کہ مسلمانوں کے تمام اختلاف کی بنیاد تین ہستیاں، ان تینوں کو ختم کر دو تاکہ نہ یہ ہستیاں رہے اور نہ یہ اختلاف رہے، اور یہ طے کرنے کے بعد تینوں نے اپنے اپنے ذمے کام لیا، اور ایک نے کہا کہ میں معاویہ کے قتل کے لیے جاؤں گا، دوسرے نے کہا کہ میں عمر آپ کے جس نے گاؤں پر جنگل میں دھوکہ دیا اس کے قتل کے لیے جاؤں گا، تیسرے نے کہا کہ میں علی کے قتل کے لیے جاؤں گا۔ اب اتفاق دیکھے، تاریخ اس کو اتفاق کہتی ہے کہ تینوں اپنے اپنے مقصد کے لیے گئے، اور عبد الرحمان ابن ملزم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا، عمر آپ کو جو قتل کرنے گیا اس سے اتفاق ایسا ہوا کہ عمر آپ جو تھے وہ سکھ لیس کے اوپر گئے، یعنی کم سے بیمار پڑ گئے تھے، اور اس سے مسجد میں آ کر نماز نہ پڑھا سکے، چنانچہ ان کے دھوکے میں کسی اور نے نماز پڑھائی اور مارا گیا، اور معاویہ بھی اسے نماز پڑھانے کے لیے گئے، لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ بالکل معاویہ کے پیچھے کھڑا ہے وہی خارجی کھڑا ہے کہ جس کا بھائی امیر المومنین کو قتل کرنے گیا، ویسی ہی مسجد ہے، ویسی ہی نمازی ہے، ویسی ہی تلوار ہے، لیکن تلوار ہاتھ ہے، اور انتہائی معمولی سا دفعہ معاویہ کی ٹانگ کے اوپر آیا اور معاویہ زندہ بن گئے۔ تو ذرا دیکھیں، تین آدمی نکل رہے ہیں اور تین آدمی قتل کا ارادہ کر کے جا رہے ہیں، ایک اپنے مقصد میں کامیاب ہوا جس نے امیر المومنین کے قتل کا ارادہ کیا تھا، ہمارے آج اس دن آئے ہی نہیں اور معاویہ آئے، لیکن اس کا حملہ اس طریقے سے ہوا کہ صرف امیر معاویہ کے ٹانگ پر دفعہ لگا، اسی لیے تمام مورخین نے لکھا ہے کہ خارجی اس میں ملوث نہ تھے، یہ کوئی اور تھا جو پیچھے سے بیٹھ کر ڈوریاں ہلا رہا تھا، اور اسے پتا تھا کہ میں نے اگر علی کو قتل کرایا تو یہ سارے مسلمان میرے خلاف ہو جائیں گے، اس نے خارجیوں کے ٹانگے پر رکھ کر بندوق چلائی، اور اسی لیے یہ روایت ہے یہاں تک موجود ہے کہ معاویہ کو پتا تھا کہ آج مجھ پر حملہ ہونے والا ہے اور کس طرح حملہ ہوگا، ہمارے آپ کو پتا تھا، مولا کو پتا تھا، لیکن مولا کو پتا تھا علم الہی کے ذریعے سے، اور ان دونوں کو پتا تھا اس سازش کے ذریعے جو ان دونوں نے خود بیٹھ کر تیار کی تھی۔ تو امیر المومنین کے قتل کی وہ سازش جس کی بنیاد خود بزرگوں نے رکھی جو پہلے خلافت کے مزے لوگ پر چلے گئے، جن کے تبوک کے موقع پر کاشی ہجری میں جا کر یہ لوگ اس میں کامیاب ہوئے، اور کیونکہ وقت پورا ہو چکا ہے بلکہ ہم نے کچھ مسائل اتفاق اور باقی وقت بھی لے لیا جو کوتاہی ہے، اس لیے وہاں پر ہماری گفتگو اختتام تک پہنچ رہی کہ اس طرح امیر المومنین کے قتل کے ارادے میں یہ لوگ کامیاب ہو گئے، لیکن اس کاشف کا تعلق کیونکہ خارجی جماعت سے ہے اور خارجی جماعت کا تعلق امام حسن سے ہے، اس لیے کہ امام حسن کے ساتھ جنہوں نے سلوک کیا وہ پڑھنے کے قابل ہے۔ چنانچہ امیر المومنین کے بعد امام حسن کی جو ہماری دو تقاریر ہوگی اس میں ایک دو وہاں سے گفتگو آگے بڑھے تھی جہاں ہم نے چھوڑی تھی کہ امیر المومنین نے دربار نہ اٹھائی، اور اس کے بعد دو ذریعے سے دو سوزن اور سنکا کے دونوں بند کر دیے گئے خاندان اہل بیت کے لیے، گفتگو وہاں سے آگے بڑھے تھی اور اس تمام مراحل سے ہوتی ہے انشاءاللہ جب آج سے چوتھی تقریر میں امام حسین کی شہادت سے وہاں ختم ہوگی تو اس وقت کی تاریخ کا پورا موضوع چاروں تقاریر میں آہستہ آہستہ کر کے آ چکا ہوگا۔ اور اب آپ آئیے اسی آج کی گفتگو سے فکر لیتے ہوئے کہ قوم کو روکا گیا پہلی مرتبہ خلافت اولا، تو خلافت اولا کا دستور یہ قرار پایا کہ قوم کو حقدار تک نہ پہنچنے دیا جائے، اور دوسری طرف امیر المومنین اور ہمارے تمام امام بار بار قوم پر گرا کرتے رہے،
اور اتنے صاف الفاظ کے ساتھ تذکرہ کرتے رہے کہ یاد رکھو کہ جس نے اپنے مال میں واجب ہونے کے بعد اس نے نکالا روزے قیامت اس کا گریبان ہوگا, ہمارا ہاتھ ہوگا, اور اس دنیا کے اندر بڑے آرام و اطمینان سے دعا کی جاتی ہے, اور ہمارے پر اکثر دعا کرنے والوں کو پتا بھی نہیں ہوتا کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں. کہ اجل اللہ تعالیٰ ظہورہم وسہل اللہ تعالیٰ مخرجہم, اجل اللہ تعالیٰ ظہورہم وظهورہم وسہل اللہ تعالیٰ مخرجہم وجعلنا من اولیائک وانصارک. بڑے اطمینان سے دعائیں مانگی جاتی ہیں کہ خداوندگار امام کے ظہور میں تاخیر فرما, اور ہمیں امام کے اولیاء میں, امام کے ساتھیوں میں, امام کے مددگاروں میں شمار کر. لیکن کبھی یہ بھی غور کیا ہے کہ اگر امام کا ظہور ہو گیا اور ہم امام کے دور حکومت میں ہوئے تو ہمیں کیا ملے گا؟ یا آپ کا غلط خیال ہے کہ امام آئیں گے تو آپ کے لیے مٹھائی کا ڈبہ یا پھولوں کے ہار لے کے آئیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا, بلکہ روایت یہ ہے کہ ذوالفقار حیدری آئے گی, اور کس کے لیے آئے گی؟ مومنوں کی گردن سے چلنے کے لیے آئے گی. یہ تو لوگوں نے بہت مشہور کر دیا ہے, اس لیے کہ موقع چاہیے لوگوں کے خلاف کچھ کہنے کو. ایسا تمام معاشرت کے اندر عید کا دن تھا تو لوگوں نے دیکھا کہ ایک صاحب آیا اور ایک آخر عالم سے ہاتھ ملا رہا ہے. یہ آنے والا آیا, آنے کے بعد عالم کے گلے کا موقع دینے لگا. ایک مرتبہ سے حیران ہو کر سوال کرتے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے؟ ہاتھوں کا موقع دیا جاتا ہے, گلے کا موقع کیوں لے رہا ہے؟ تو جواب دیتا ہے کہ کیونکہ اسی گلے پر امام نے فرمایا کہ تلوار چلے گی, اس لیے متفق اور آپ کا میں موقع لے رہا ہوں. تو بڑے اطمینان سے اس قسم کے لطیفے پڑھائے جاتے ہیں, اس لیے کہ کسی عالم کے خلاف لطیفہ جا رہا ہے اور عالم کی توہین اور ہم نہ کریں, بھلا یہ کیسے ممکن ہے؟ اس سے بڑھ کر ہمیں کون سی عبادت کا موقع مل سکتا ہے؟ لیکن یاد رکھیے کہ عالم کے بارے میں تو یہ ہے کہ عالم کسے کہتے ہیں. یاد رکھیے کہ مومن بھی عالم ہے, غیر مومن میں بھی عالم آتے ہیں. یہ کون سے علماء ہیں وہ مسئلہ بالکل علیحدہ, لیکن ہم لوگوں کے بارے میں تو روایت بالکل پکی ہے کہ اگر خوف نہیں نکالا تو ہم ہی لوگ سب سے پہلے مارے جائیں گے اور ہماری گردن پر سب سے پہلے امام کی تلوار چلے گی. تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ امام کی تلوار سے چل رہا ہے یہ بہت بڑی طاقت ہے, تو اس لیے خوف نکالنے والا بھی آج سے خوف نکالنا بند کر دیں کہ خوف نہ نکالو تو امام کی تلوار کو دیکھنے کا موقع ملے گا. لیکن یاد رکھیے کہ یہ بھی اپنی جگہ ایک اصول ہے, اور بہت زیادہ یاد رکھوا رہے ہیں آپ کو تاکہ آپ کے ذہن میں یہ مسئلہ بیٹھ جائے کہ جس کی گردن پر تلوار امام چل گئی اس کی بخشش ناممکن ہے. یہ مسئلہ کہ باقی ایمان کی تلوار سے فضل کیا جانے والا ممکن ہے کہ بعد میں بخشا بھی جائے, اگر کہ وہ بھی ناممکن, لیکن امام زمانے کے بارے میں تو ایک اتفاق ہے کہ جو تلوار امام سے فضل ہوگا اس کی بخشش ناممکن ہے. اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ انتظار کر رہے ہوں کہ امام کے زمانہ آئے تو ہم اس وقت امام کے سامنے بیٹھ کر ان کا حساب و کتاب کریں اور امام جب آئیں گے تلوار چلانے کے لیے ہم روپئے پیسے آنا بھائی کا حساب و کتاب لگانے لگے, ایسا ناممکن ہے. کیوں؟ اس لیے کہ توبہ کا دروازہ خود کھلا, امام آئیں گے تو توبہ کے دروازے کو بند کرتے ہوئے آئیں گے, اور وہ توبہ کا دروازہ امام بند کریں گے اور اس کے بعد چاہے آپ حساب و کتاب لگائیں چاہے آپ سارا خود نکالنے کو تیار ہو بالکل بیکار, جتنا نکالنا ہے آج نکال لیجیے, اس وقت بالکل قبول نہیں ہوگا. آج ہم لینا چاہتے ہیں رقص مظالم کے مسئلے کو ذہن میں رکھتے ہوئے, اس لیے کہ رقص مظالم ہی کی ایک شیخ قوم کا مسئلہ. اب خوف کسے کہتے ہیں, کتنا نکلتا ہے, کب نکلتا ہے, کون نکالتا ہے, کس کے اوپر واجب ہے, کسے دینا ہے, یہ سارے مسئلے اہم, لیکن ان سے پتا نظر جو اہم ترین مسئلہ ہے آج اس کو دونوں بیان کر دیا جائے. اور اہم ترین مسئلہ یہ ہے کہ جو شخص تیار ہے خوف نکالنے کو کہ میں خوف نکالوں گا, لیکن اب وہ گھبراتا ہے کہ 20 سال میں نے خوف نہیں نکالا, اتنا زیادہ حساب و کتاب ہو جائے گا, اتنا پیسہ دینا پڑے گا, یہ کیسے ممکن ہے؟ 15 سال نہیں نکالا, 50 سال نہیں نکالا, اور گاؤں کے لوگ اس لیے گھبراتے ہیں کہ نہیں نکالا, نکالنے کو تیار نہیں ہے, پیسہ بھی دینے کو تیار ہے, لیکن اب گھبراہٹ کیے کہ عالم کے سامنے کیسے جائے, کیسے اسے بتائیں کہ ہم نے آج تک خوف نہیں نکالا, کتنی ہماری توہین ہوگی, کتنی ہماری بے عزتی ہوگی, کتنا ہم کو ندامت محسوس ہوگی, یہ سب شیطانی وسوسہ ہے. اس لیے کہ عالم کے پاس جا کر بتانا, یہ ندامت بیان ہو جائے قیامت کی ندامت سے تو کم ہوگی, یہاں پر تو صرف ایک عالم کو پتا چلے گا, اور قیامت جب آپ خوف کے اندر پکڑے جائیں گے اور امام غریبان سے پکڑ کر لائیں گے بارگاہ الٰہی میں, تو ایک دو تو نہیں دیکھیں گے, تمام کی تمام دنیا دیکھے گی, سب سے سب اس منظر کو دیکھیں گے, وہ لائف کے لیے ساتھ ہوگا, کوئی تعجب نہیں کہ رننگ کامنٹری بھی کوئی شروع کر دے, لیکن آپ ذرا یہ دیکھیے کہ جب آپ وہاں پکڑے جائیں گے تو وہاں کی توہین زیادہ ہے یا یہاں کی توہین زیادہ, یہاں کی توہین بھی نہیں, عالم کے پاس جانا شاید آپ حضرات سے خاص طور پر وہ لوگ کہ جن کا یہ مسئلہ ان کے علم میں شاید یہ بھی نہیں ہے کہ ایک عالم کے پاس کس کس کے کتنے کتنے رات پوشیدہ اور کیسی کیسی باتیں ایک عالم کے علم میں آتی, تو عالم جو ہے اس کا سینہ رازوں کا امیر ہوتا ہے, تمام راز اس کے ذہن میں ہوتے ہیں, اور بہت ممکن ہے کہ
کے انتہائی مقدس نظر آنے والے لوگ بھی کبھی غلطی کر چکے ہوں تو غلطی کرنا اسلام میں یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. غلطی کر کے مان لیا جائے بلکہ کچھ علماء کا تو یہاں تک کہنا غلطی غلط ہونے لیکن اور یہ بھی ہے مسلمانوں نے کہ کبھی گناہ نہ کرنے والے سے بہتر وہ ہے جو گناہ کر کے بعد میں توبہ کرے. اس لیے کہ توبہ کا ثواب اور فضیلت وہ ہے کہ جو کسی اور کسی حاصل نہیں ہو سکتی. یہ بات تو صحیح ہے اپنی جگہ. اسی لیے حکم یہ ہے کہ گناہ نہ کرو تب بھی توبہ کرتے رہو. اس لیے کہ توبہ کا ثواب اور فضیلت کوئی عبادت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اور آپ نے سنا بھی ہوگا بار بار کہ اگر آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی نماز قبول ہوئی یا قبول نہیں ہوئی تو پھر اتنا دیکھ لیجیے کہ جب نماز ختم ہوئی آنکھوں آپ سے نکل آیا یا نہیں نکل آیا. اگر نماز ختم ہوئی اور ختم نماز کے ساتھ آپ کی آنکھوں سے خوف خدا سے آنکھوں نکل آیا تو یقین کر لینا چاہیے کہ نماز قبول ہو گئی. اور آنکھوں نہیں نکلا تو آپ یہ پتا نہیں کہ قبول ہوئی یا نہ قبول ہوئی, وہ اگلا مشکوک ہے. لیکن آپ کی آنکھوں نکلا یقین ہے کہ آپ کی نماز قبول ہے. آپ حج پر جا رہے ہیں, حج قبول ہے یا قبول نہیں تو جتنا دے دیجیے کہ آپ کے حج آپ کی آنکھوں نکلا ہے یا نہیں نکلا. اگر حج کرنے کے درمیان آپ کی آنکھوں نکل آئے تو آپ کا آنکھوں اس چیز کا معیار ہے کہ یہ چیزیں معلوم قبول ہو گئی. یہاں تک کہ حج میں بھی یہ موجود ہے کہ اگر آپ زیارت کے لیے جائیں تو حرم میں داخل ہونے سے پہلے کوشش کیجیے کہ آنسو نکل آئے. یہاں تک ہے کہ اگر آنسو نہ نکلے تو واپس چلے جائیے, کسی اور وقت آئیے, کسی اور دن آئیے. اس لیے کہ اگر آنسو نکل آئے آپ کے ہاتھ سے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امام آپ کا استقبال کرنے کو تیار اور امام آپ کو کچھ آمدید کر رہے ہیں. تو توبہ یا آنسو یا غلطی کو مان لینا اس سے بڑھ کوئی حفاظت و فضیلت نہیں. تو اگر آپ نے آج کا خود نہیں نکالا تو پہلی بات تو یاد رکھیے کہ اس میں آپ کو اتنا قصور بھی نہیں تھا اور راہبین آپ کے گناہ کو معاف کرنے کو تیار ہے. اگر آج آپ خود نکالنے کو تیار ہو جائیں تو کبھی مت کر رہے کہ آپ کے پاس جائیں اور اسے سجدے بنائیں. ہزاروں لوگوں نے آپ کو بتایا ہے اور آپ سے شاید کسی کو پتا بھی نہ چل سکا ہو کہ کس نے بتایا, کب بتایا, کس کو بتایا. ہمارے راکیز میں واقعات ہیں کہ اس قسم کے لوگ بھی موجود ہیں اسی مجمعے کے اندر کہ جو آئے اپنی تمام زندگی کا حساب و کتاب بھیج دیا, اپنی غلطی کو مانا اور اس کے بعد ان کا خون نکل آیا اور آج کسی کو پتا بھی نہیں چل سکا. تو کبھی یہ سوچ کر کوتاہی اور تصور مت کیجیے, یہ شیطان کا روگ ہے. یاد رکھیے کہ عبادت میں شرم و حیا حرام ہے اور عبادت میں شرم و حیا صرف شیطان پیدا کرتا. تو بلا فکر بلا تکلف کھڑے ہو جائیے اور عالم کے پاس چلے جائیے, وہ آپ کا مسئلہ صاف کر دے گا. لیکن عالم کون جس کی آپ تقلید کرتے ہیں ان کا وقت. اب آئیے کہ یہ مسئلہ کہ ہم نے اپنا کوٹ نہیں نکالا بہت بڑی مقدار بن جائے گی, بہت بڑی رقم بنے گی جس طرح نکالیں. تو پہلی بات تو یہ کہ جس نے اپنا کوٹ نہ نکالا عام طور پر اس کی پوری زندگی کی آمدنی اور خرچ کا حساب مشکوک رہتا ہے. بہت مشکل ہوتا ہے اندازہ کرنا. بڑے بڑے کاروباری حضرات کو چھوڑ کر جن کے پاس کام کرتا ہے کام کتاب, عام آدمی جو ہے یہ کس طرح اندازہ کر سکتا ہے کہ آج کی عمر 24 سال 15 سال کا کوٹ واجب ہوا تھا, یہ کس طرح اندازہ کیا جائے کہ ہر سال کتنے بچتے تھے اور ان کا کتنا خوش ہوتا تھا کہ ہم 10 سال کا خوش ملا کر آج نکالے. بہت مشکل ہے. تو ہوتا کیا ہے, ہوتا یہ ہے کہ وہ آج جو آپ کے پاس رقم ہوتی ہے 5,000 ہیں, 7,000 ہیں, 10,000 ہیں, 500 ہیں, 400 ہیں, 2,000 کتنے. عام طور پر اس رقم کو آپ جا کر تفصیل ہم اسے لائن کا تفصیل بتائیں گے. آج تو صرف ذہنی طور پر تیاری کہ جو رقم اس وقت آپ کے پاس موجود ہے عام طور پر وہ آپ میں شرح اسی کا خوف لے لیتا ہے اور باقی تمام زندگی کا خوف معاف کر دیتا ہے اور اس کا بھی پورا خوف نہیں لیتا. ہمارے پاس اس وقت بھی ایک مومن موجود ہے یہاں تو نہیں ہمارا اسی محلے میں کہ جن کے پاس 30,000 روپے اس وقت تھے اور ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ اس میں کتنا پچھلے سالوں کا ہے, کتنا آپ کا ہے, کتنا جمع چکا ہے, کتنا آپ کا نہیں, کچھ نہیں پتا. 20,000 موجود ہے تو صرف 500 یا 700 کا ان سے لے لیے گئے اور ان کا وہ تمام پیسہ بھی پوسٹ مارٹم مان دیا گیا اور پیچھے کی تمام زندگی کا حساب و کتاب بھی صاف کر دیا گیا. اس کا نام ہے مطالعہ. آج میں شراب یا اس کا وکیل مطالعہ کرتا. یعنی اگر آپ کے پاس مالی ہونے سے آج تک کا پورا حساب و کتاب ہے تو مسئلہ بڑا آسان ہے کہ جتنا حساب و کتاب ہے ہر سال دیکھیے کتنے بچتے تھے اس کا ہاؤس نکال دیجیے. اور اگر کوئی حساب و کتاب نہیں تو وہ معلوم کرے گا کہ ہر سال کچھ بچتے تھے یا نہیں بچتے تھے. اگر آپ کو یہ بھی نہیں پتا تو اس وقت کتنے رقم ہے اس کے ایک حصے کا وہ خود لے گا, پیچھے میں جا کے معاف کر لے گا, یہ پیسہ بھی یہ تمام پیسہ بھی وہ آپ کا خود پارا مان لے گا. تو 20-25 والے 2,000 اور 1,000 دے کر بالکل صاف اپنے تمام حساب و کتاب کو کر لیتے ہیں. تو بہت ہی آسان چیز. اور یہ بھی بتا دیا جائے کہ جتنا آپ کا خود بنتا ہے سب سیکھے کہ 50 روپے بنا اور آپ کی حیثیت نہیں تو خالی آپ حساب اس سے لگوا لیں اور اپنا یہ معلوم کر لیں کہ کتنا اکاؤنٹ ہے اور وہ اجازت دے دے گا آپ کو. پھر تو ایسے بھی کیسز ہیں کہ 1 روپے مہاراج کے پاس لی گئی جس کی حیثیت نہیں تھی وہ خود دکھائی کر بھیا لا یصلح اللہ نفسا الا وسعها. یہ شریعت کا بنیادی اصول ہے. اگر ٹھیک ہے آپ نے اپنا غلطی نہیں کی, آپ غلطی کی, اب آپ توبہ کرنا چاہ رہے ہیں اور 2,000 آپ کا خود بنتا ہے کہ اگر آپ کا خود بنتا ہے اور آپ اس وقت دینے کی حیثیت میں نہیں کاروبار سے نکالیں گے تو
پریشان ہے، رات میں موجود ہے لیکن کسی کام کے لیے رکھا ہے، دو پریشان ہے، تو خدا آپ کو بلا وجہ کی ضرورت میں نہیں ڈالے گا، جتنا آپ کا پھول بنتا ہے ہزار دو ہزار تین ہزار، اور سات دے سکتے ہیں سات دیجیے، 100 روپئے کے پتے دے سکتے ہیں 100 روپئے دیجیے، 20 روپئے کے پتے دے سکتے ہیں 20 روپئے دیجیے، 1 روپئے کے پتے دے سکتے ہیں 1 روپیہ دیجیے، اتنا بھی نہیں دے سکتے تو یہ بھی ممکن ہے، تو وہ کہے کہ آپ کو اتنا بہت واجب ہے، آپ کی حیثیت میں اس لیے میں یہ بھی معاف کیے دیتا ہوں، تو ہم تو دن رات کے مناظر دیکھتے رہتے ہیں، اس لیے آپ کو پورے یقین کے ساتھ یہ اطمینان دلانا چاہتے ہیں کہ آپ کا خود نہیں نکالا، پہلی بات یہ تو شرمانے کے فرمان کوئی ضرورت نہیں ہے، ایسے ایسے لوگوں نے نہیں نکالا اور ان بیچاروں کا کوئی قصور بھی نہیں تھا، جو انتہائی مقدر مذہبی پرہیزگار بن کے مذہب کے اندر اس طرح کے اسٹینڈرڈ مانے جاتے ہیں کہ آپ جو ہے مانے جاتے ہیں، ان کا بھی خود نہیں نکلا تھا، ان کا کوئی قصور نہیں، انہوں نے نکالا، کافی نیکیاں کر رہے تھے، اس میں ٹھیک اور اضافہ ہو گیا، تو پہلی بات تو یہ نکال دیجیے، دوسری بات یہ کہ آپ کو حاکم شرح کے وکیل کے پاس تو جانا پڑے گا، اس سے تو بچنے کا کوئی راستہ نہیں، اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ آپ کے آپ سے اگر آپ کے پاس کتاب اور کتاب ہے تو وہ پورا فون آپ پر آپ سے چارج پورا فون آپ سے لے گا، لیکن وہ بھی کس سے لگا، اور اگر حساب و کتاب نہیں تو کچھ لے گا کچھ معاف کر دے گا، اور جتنا دے گا وہ اتنی معمولی رقم ہوگی کہ آپ دے سکتے ہیں، اور اگر نہیں دے سکتے تو وہ اتنی قسطیں مان دے گا کہ آپ کے لیے ان قسطوں کا ادا کرنا بہت آسان، تو کون سا مومن ایسا ہے کہ جو 5 روپئے کا روپئے مہانا کی قسط نہ نکال سکے، اور یہ بھی اگر نہیں نکال سکتا اور ایسے ہے تو یقینا پھر تو اس کا مقصد یہ کہ خدا اور رسول سے دھوکہ کر رہا ہے، تو یہ اس کا طریقہ ہے اور بالکل ممکن ہے، اب حاکم شرح سے وہ بولا ان کے پاس آپ جا سکتے ہیں، آپ پوری سے 3 وکیل ہیں جن کو یہ اختیار حاصل، شیخ یوسف علی نقوی صاحب قبضہ پاکستان اسلامی سیمینری کے اندر، دوسرے کے سی ابراہیم اور تیسرے نام آباد میں آقائے سلطان، ان میں سے آپ کسی کے پاس بھی جا کر اپنا حساب کتاب صاف کرا سکتے ہیں، اور اگر کوشش کریں تو ابھی ورنہ آئندہ ہفتے ہم مزید اس کا طریقہ بتائیں، ابھی تو ہماری تیاری طریقہ کس طرح کتاب کتاب صاف کرائیں کیا ڈیٹیل لے کر جائیں، یہ ان شاء اللہ آئندہ ہفتے ہوگی گفتگو، اگر یہ نامکمل ہے لیکن وقت پورا ہو گیا اور 1 گھنٹے کی زحمت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے ہم یہاں پر گفتگو ختم کرتے ہیں ایک اعلان کے ساتھ، وہ اعلان تو اپنے مقام پر ہے ہی کہ ابھی 4 تقریریں جو ہوں گی امام حسن اور امام حسین کی، اس میں بھی تاریخ کی تصدر کے ساتھ ہماری گفتگو آگے بڑھے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کو بعض اوقات عجیب سے لگے کہ امام حسن نے خلافت اسلامیہ کا تذکرہ کیوں، لیکن وہ تاریخی پسمنظر تیار کرنے کے لیے جو کربلا کا سبب بنا، کربلا میدان آسور کا نام نہیں بلکہ کربلا تقریبے سے بلکہ اس سے بھی پہلے شروع ہوتی ہے اور میدان آسور تک پہنچتی ہے، تو تفصیل آئے گی تو حسین کی قربانی آپ کی سمجھ میں آئے، اور وہ غلط فہمی جو ہر شیعہ کرتا ہے کہ بہادری اور سجاد کا نام لینا ہو تو حسین کا نام لیا جاتا ہے، جبکہ حسین کی 57 سال کی زندگی میں ایک دن تلوار تھا، اور باقی 56 سال اور سارے جتنے باقی دن ہے 56 سال سے بھی زیادہ وہ سب تلوار بیان میں رکھ کر حسین نے گزارے، تو تفصیل آپ کے سامنے آئے، اور مسائل کے جمع میں یہ خوف آج کا تھوڑی سی وضاحت تھی، ان شاء اللہ آئندہ تفصیل آئے گی کہ کیا کیا چیزیں آپ اپنے گھر کے لکھے بچے پر کس طرح پرچہ لے کر جائیں گے، ان شاء اللہ آئندہ آپ سے ہوگا، صرف اعلان اس چیز کا کہ 1.5 گھنٹے کا وقت بہت زیادہ ہوتا ہے، ہمیں خود بھی اس کا احساس ہے، لیکن جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت کے اندر کمی کا مطالبہ کرنا یہ تو بالکل بیکار ہے، زیادتی کا مطالبہ کرنا یہ لوگوں کا جوش اور ہماری ولولا، لیکن یہ بھی عمل کرنا فی الحال ممکن نہیں، ان شاء اللہ اگر آئندہ جب یہ ویلفیئر کا پروگرام دوبارہ ایام خدا کے بعد یا رمضان کے بعد شروع ہوگا تو یہ ہو سکتا ہے کہ تاریخی واقعات کے ساتھ تقریروں کا سلسلہ قائم کیا جائے، ابھی تو سیرت کے معصومی نے تاریخی واقعات کے ساتھ کہ خلافت اولا، دوسری خلافت، تیسری خلافت، خلافت بنو امیہ، خلافت بنی عباس، تو بات اس وقت تفصیل سے آ سکتی ہے، لیکن ابھی اسی پر بنا جو اعلان کرنا ہے وہ یہ کہ جیسا کہ ہمیں پہلے بھی اندازہ تھا اور اب بھی اندازہ ہے کہ بہت سے بزرگ حضرات بھی اور شاید کچھ نوجوان بھی ایسے ہوں کہ جن کے لیے 1.5 گھنٹے تک مسلسل پیسے رہنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور گھنٹے 10 گھنٹے کے بعد طبیعت خراب ہونے لگے یا پریشانی ہونے لگے اور مجبوراً یہاں پر بیٹھے رہے تاکہ پروگرام کا یہ تسلسل نہ بگڑے، تو چونکہ یہ پروگرام غیر معمولی وقت لیتا ہے اس لیے یہ پوری اجازت ہے بلکہ ان کے لیے بہتر کہ جو گھنٹے یا 15 گھنٹے یا 45 منٹ کے بعد بے چینی محسوس کر رہے ہوں، طبیعت کی خرابی کی صورت حال اور بیٹھنا مشکل ہو، تو وہ حضرات یہاں پہ تشریف لے جا سکتے ہیں اور ساتھ میں ڈھول ٹہل کر بیڑی اور سگریٹ پان وغیرہ کا شوق کرنا کا واپس بھی آ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں، اس لیے یہ پروگرام اسی طرح کا ہے، اور جتنے مسئلہ بتا دیں اگر تو یہ اپنا مجمع کاٹنے کی بات ہے لیکن صرف مگر ہے، اگر آپ کو یقین ہے کہ میں یہاں 1 گھنٹے بیٹھا ہوں مجھے نقصان پہنچ جائے گا تو یہاں پر بیٹھنا آپ کے لیے آرام ہو سکتا ہے، اور اگر یہ یقین ہے کہ میں بیٹھا یہاں 1.5 گھنٹے اور صبح کی نماز پڑھا ہو جائے گی، وہ شب جمعہ 3 گھنٹے کی فلم دیکھوں تو نماز پتہ نہیں ہوتی ہے، یہاں 1.5 گھنٹے بیٹھوں نماز پتہ ہو جائے گی تو یہاں پر بیٹھنا آپ کے لیے حرام بن جائے گا، یہ دوسرے مسئلہ ہے جو ہم بتا دیں، دوبارہ نماز پڑھا ہونے کا امکان تو بہت کم ہے، اس لیے کہ بارہ سارے مومنین ہیں کامل ہیں تو 5 منٹ بھی پہلے سوئیں تو بھی نماز کے وقت وہاں کھل جائے گی، لیکن وہ حضرات کے جن کی طبیعت وغیرہ کا یقیناً
عمر کے پہلے پر اس کا تقاضا ہوتا ہے کہ انسان کو آرام کرے تو یہ ان کو سہولت اور اجازت ہے اور اس کو ہم برا سمجھیں گے اور ہمارے دوسرے حضرات اس کو اس پروگرام کے اندر کسی قسم کی نظم و ضبط کی خرابی سمجھیں گے. اور اس کے ساتھ ہی ہماری گفتگو ختم ہوئی. اللہ آئندہ گفتگو اسی مقام سے آگے بڑھے گی.